ज़िलहज के पहले 10 दिन में वो लोग जिन्होंने कुर्बानी देनी है क्योंकि वो बाल और नाखून नहीं काटते, तो क्या अगर किसी मजबूरी की वजह से, किसी बीमारी की वजह से, जैसे खवातीन के बास दफा होता है अपर लिप पे ज्यादा बाल आ जाते हैं या चिन पे ज्यादा बाल होते हैं, तो क्या वो अपने चेहरे से बाल उखाड़ सकती हैं, निकाल सकती हैं, थ्रेडिंग करा सकती हैं, वैक्सिंग करा सकती हैं? तो इसके बारे में क्या हुक्म है कि क्या ऐसा तो नहीं, इसका कोई कफारा होगा या फिर क्या हमारी कुर्बानी कबूल होगी कि नहीं होगी? अब देखिए कि ये अमल जो है, बाल ना कटवाना और नाखून ना काटना, ये मुस्तहब अमल है। मुस्तहब उसको कहते हैं कि अगर आप करते हैं तो आपको सवाब है और अगर आप नहीं करते तो गुनाह नहीं है, आपकी कुर्बानी हो जाएगी। और इंशाल्लाह क्योंकि हमारा ये अमल जो है, ये जो हज करने गए हैं उनके साथ मुशाबहत करता है, इस वजह से हम कोशिश करते हैं कि हम इन दिनों में बाल नहीं काटें और नाखून भी ना काटें। अगर ऐसा हो जाता है कि किसी बीमारी की वजह से आपके बाल जो हैं वो 4-5 दिन के अंदर इतने विजिबल हो जाते हैं कि वो अच्छे नहीं लगते और आप उनको रिमूव कर लेते हैं, तो आपको गुनाह नहीं है और इसका कोई कफारा भी नहीं है। अल्लाह यख्तस्सु बिरहमतिही, मैं ये शाह कि अल्लाह ताला जिसे चाहता है अपनी रहमत से खास कर लेता है। और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू ताला एकदम से जो बयान कर रहे हैं आयत नंबर 106 में कि माँ ननसख मिन आयातिन, माँ जो भी ननसख हम मनसूख कर देते हैं, मिन आयातिन कोई आयत, और नुनसिहा या हम भुला देते हैं, नती तो हम ले आते हैं, बिखैरिन बेहतर मिनहा इससे, औ या मिथलिहा या इसके बराबर की आयत ले आते हैं। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा नासिख और मनसूख के बारे में बता दूं, क्योंकि जब आप कुरान के स्टूडेंट हैं तो आपसे ये काफी दफा सवाल होगा कि लोग ये पूछते हैं कि भाई ऐसे कैसे, कुरान में तो ये बात कही है, उस आयत के बारे में ये है, तो फिर आप ये कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल रोजों का है, देखिए रोजे की पहली आयत आई थी जिसमें ये था कि रोजा अगर आप नहीं रख सकते तो आप फिर फिदिया दे दें, लेकिन उसके बाद जब बकायदा रोजे फर्ज हुए थे तो उसके बाद ये आ गया कि अब तुम्हें अगर जो रोजे छूटे हैं तो वो आपको दोबारा रखने पड़ेंगे। इंशाल्लाह इसकी डिटेल में मैं आपको बताऊंगी। ये यहाँ से हम पहले आयत को खत्म करते हैं। आ क्या लम नहीं तालम, तूने जाना, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, अला ऊपर, कुल्ली हर शय इन चीज के कदीर कुदरत रखता है। अब यहाँ पे ये कि कुरान में एक दफा हजरत अली जो हैं वो मस्जिद में आते हैं तो देखते हैं कि एक सहाबी जो वो वाज कर रहे होते हैं, तो आप उनसे पूछते हैं कि क्या तुम्हें नासिख और मनसूख का इल्म है? तो उसने कहा कि नहीं। तो हजरत अली ने कहा कि निकल जाओ तुम यहाँ से, क्योंकि तुम तो इतना बहका दोगे लोगों को जिनको नासिख और मनसूख का ही नहीं पता। तो जहां भी इंशाल्लाह जहां भी ये आयत आएंगी तो मैं वहां पे आपको जरूर बता दूंगी कि ये आयत नासिख और मनसूख के उसमें आती है, ताकि आप लोगों को भी पता चल जाएगा। फिलहाल आपके याद करने के लिए ये है, क्योंकि अभी आप बहुत नए स्टूडेंट हैं, आप लोगों की याद करने के लिए इतना ही काफी है कि कुरान में 3 तरह के नासिख और मनसूख आयात है। नंबर 1 वो जो है कि जिनकी तलावत भी नहीं है और हुक्म भी उठ गया, मीन्स के पहले उसकी तलावत होती थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे वही उतरती थी तो सहाबा को सिखाते थे। एक दिन क्या हुआ कि सहाबा जब फजर की नमाज में आए तो बड़े परेशान थे। उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि जब हम तहज्जुद में ये आयत पढ़ रहे थे, क्योंकि वो जब सीखते थे तो वो नमाजों में पढ़ते थे कुरान पाक को, तो हमें बिल्कुल ही याद नहीं आई। अब सहाबा तहज्जुद अपने अपने घरों में पढ़ रहे हैं, तो ये 2-3 सहाबा ने वो कहा जो उस आयत को पढ़ रहे थे, तो उन्होंने कहा कि हमें तो बिल्कुल याद ही नहीं आई, हमने इतनी कोशिश की तो हमें ऐसे कैसे कि कुरान भूल गया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि रात को जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे बताया वही के जरिए कि ये आयत मनसूख हो गई, तो उसकी तलावत भी नहीं है और वो आयत भी नहीं है, ठीक है, वो आयत का हुक्म भी नहीं है। अब दूसरी तरह का वो होता है कि हुक्म उठ गया है लेकिन तलावत है। इसकी एग्जाम्पल आप जो रोजों की मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ कि हम वो आयत पढ़ते हैं कि जब आप रोजा नहीं रख सकते तो आप फिदिया दे दें, लेकिन वो हुक्म जो है वो जब रोजे हम पे फर्ज हुए हैं ना 30 रोजे, तो ये हुक्म उस वक्त वो पहला वाला हुक्म मनसूख हो गया, क्योंकि पहले जो रोजे रखते थे वो अय्याम 20 के रोजे थे जैसे वो रखते थे, या अशूरा के रोजे होते थे। तो उसमें अल्लाह सुब्हानहू ताला ने मुसलमानों को कहा कि अगर तुम वो रोजा नहीं रख सकते या कोई भी मजबूरी भी हो सकती है तो उसके मुताबिक तुम फिदिया दे दो, तो तुम अगर रोजा नहीं रखोगे तो उसका सवाब तुम्हें उस तरह से मिल जाएगा। लेकिन जब रोजे फर्ज हो गए, 30 पूरा रमजान का महीने में 30 रोजे फर्ज हो गए, तो फिर हुक्म ये आया कि अगर जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको कहती हूँ, जब औरतों का एक सर्टेन टाइम आता है जिसमें वो नमाज नहीं पढ़ती हैं और वो रोजा नहीं रखती हैं,
तो उन दिनों में हुक्म ये आ गया कि फिर उसके बाद जब आप तुम्हारा वो वक्त खत्म होता है तो रमजान के महीने के बाद तुम वो रोजे पूरे करोगे, लेकिन नमाज का हुक्म नहीं है जो उस टाइम में हमने नमाज छोड़ी है। इसीलिए बाज उलमा जो कहते हैं ना कि कज़ाए उम्री के बारे में हमें होता है कि दो राय क्यों है, कुछ उलमा कहते हैं पढ़ो, कुछ कहते हैं नहीं पढ़ो, तो वो इसी आयत से दलील लेते हैं कि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रोजों के बारे में तो कहा कि रोजे रखनी है, लेकिन नमाज के बारे में नहीं कहा कि नमाज पढ़नी है, तो इसलिए जो हमारी नमाजें छूट गई है ना, वो हम अपने नफल एंड सुन्नत से इंशाल्लाह उसको पूरा करेंगे। और इसके बारे में एक हदीस भी आती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आते हैं, बड़े परेशान होते हैं, आके कहते हैं या रसूलल्लाह, मैं जब भी आपसे उदास होता हूँ, मैं मस्जिद नबी में आ जाता हूँ, मैं आपका चेहरा मुबारक देख लेता हूँ, मुझे तसल्ली हो जाती है, मुझे सुकून मिलता है, मुझे खुशी मिल जाती है, लेकिन मैं बहुत अफसोसदा हूँ। आज मैं ये सोच रहा था कि अगर मेरे अमाल ऐसे हुए कि मैं जन्नत में चला गया, लेकिन आपका तो दर्जा इतना बुलंद होगा, आप तो किस मुकाम पे होंगे, तो मैं आपको कैसे पाऊंगा, मैं आपको कैसे देखूंगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा कि तुम सजदों की कसरत के साथ मेरा कुर्ब हासिल करोगे। तो जितना ज्यादा नफल हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे, वो हमारी नमाजें जो हमारी कज़ा हो गई हैं उनको इंशाल्लाह अल्लाह से उम्मीद है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको पूरी करेंगे। लेकिन वही बात है कि दो तरह की इसमें राय है, कुछ उलमा कहते हैं कर सकते हैं, कुछ कहते हैं नहीं कर सकते। तो अच्छा, अब तीसरा हुक्म यह है कि हुक्म है और तलावत नहीं है। मतलब तलावत मीन्स कि अगर कुरान में उसकी आयत नहीं है, हम वो नहीं पढ़ते, लेकिन उसका हुक्म अभी भी है। जैसे उसमें आप देखिए कि रजम की आयत आती है कि रजम के बारे में जो हमें हदीस में मिलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी होता था और सहाबा के जमाने में, ताबईन के जमाने में भी होता था। और रजम आपको पता है क्या है कि जिसमें स्टोन टू डेथ जिसे कहते हैं ना, कि ये वाला हुक्म उस जमाने में भी होता था, लेकिन आज क्योंकि इस्लामिक मुल्क नहीं है और इस्लामिक कानून नहीं है तो इसलिए वो उस पर तो अमल नहीं होता। लेकिन इसी तरह से पर्दे का हुक्म जैसे था वो बतदरीज आया था। अब बाज़ दफा इन्हीं बातों में ये जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे कहा है ना कि ये जो आयात हैं जो हम बुला देते हैं, ये उसे बेहतर ले आते हैं। तो जो अहले किताब थे वो ये कहा करते थे, लो अभी तो तुम्हारा ये हुक्म था, अब ये हुक्म आ गया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसमें ये बताते हैं कि किस तरह से कि वो जो चाहे वो कर सकते हैं और वो उसे बेहतर ही हुक्म लेके आते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे शराब का हुक्म था तो 3 दफा में आया, पहली दफा एक हुक्म था, फिर दूसरी दफा आया, फिर तीसरी दफा आखिर में उसको हराम कर दिया। पर्दे का हुक्म भी इसी तरह से 3 दफा में आया। इसी तरह से फॉर एग्जाम्पल आप देखिए कि एक बच्चा है, छोटा बच्चा जब दूध पीता है तो कैसे पीता है, फीडर में पीता है। जब वो थोड़ा बड़ा हो जाता है फिर वो खाना खाना शुरू हो जाता है, फीडर छोड़ देता है। इसी तरह से जब मुसलमान जो थे वो बतदरीज जब वो इस्लाम में आ रहे थे तो आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला उनको भी उनकी ट्रेनिंग कर रहे थे कि कैसे उन्होंने हुक्म मानने हैं। पहला हुक्म कैसा है, क्योंकि शराब जैसे था उस जमाने में, शराब आम थी, हर कोई पी रहा होता था, तो उस चीज को छुड़ाने के लिए, वो क्योंकि एक नशा है, उसको छुड़ाने के लिए भी बतदरीज हुक्म की जरूरत थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसी तरह एक बस चीज का ख्याल रखें कि जो अकीदा है ना, अकीदा जो है वो हजरत इब्राहिम से, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से आप देख लें कि उनके बाद जितने भी पैगंबर आए अकीदा सेम है। आपको ऐसे नहीं लगेगा कि इब्राहिम के सहीफा जो थे या तौरा थी या जो भी ज़बूर थी या कोई भी बुक थी उसमें कभी भी अकीदे के बारे में खिलाफ हो। जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कभी ये नहीं कहा कि नहीं एक खुदा है, नहीं 2 खुदा है, वो हमेशा से एक रहा। जब भी कभी कोई चेंजेस आई हैं वो शरीयत में आई है, कानून में आई हैं, क्योंकि हालात जैसे बदलते रहे। जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली इंसान को बताना था तो उस तरह से वो हुक्म भी आहिस्ता आहिस्ता चेंज होते रहे। तो ये आयत जो थी वो इसके बारे में थी। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं, आ क्या लम नहीं तालम, तूने जाना, अन्नल्लाह के अल्लाह, लाहू उसके लिए है। अब देखिए आपको याद है लास्ट में मैंने आपको कहा था कि ज़मीर याद कर लें, ताकि वो ऐसे याद कर लें कि आप उसको ऑन करते हैं। जैसे आपको हम बात करते हैं ना, हमें सोचना नहीं पड़ता कि हम क्या बात करें। ऐसे ही अगर आप थोड़ी सी तो ज़मीर है, मैंने आपको याद करा था कि हु हा हम ताकीकुम यानी ना, तो आप अंडरलाइन करते जाएंगे तो आपको कुरान का जैसे काफी बड़ा हिस्सा आपको लगेगा कि ओ माय गॉड ये तो हमें समझ आ गई है। तो अब देखिए इसमें भी जहां पे ज़मीर आएगी मैं आपको इशारा बता दूंगी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि आ क्या लम नहीं तालम, तूने जाना, अन्नल्लाह कि बेशक अल्लाह, लहू, लहू फिर वही ज़मीर है, प्रोनाउन है ये, लहू उसी के लिए, मुल्क बादशाही,
अस्समावात आसमान की, वल अर्द और जमीन की। अब अल्लाह ताला कहते हैं कि क्या तूने ये नहीं जाना, क्या तुझे ये पता नहीं है कि आसमान और जमीन का मालिक तो अल्लाह सुब्हान ताला है। वो जिसको चाहे चेंज कर दे, वो जब चाहे उससे बेहतर चीज ले आए। तो अल्लाह सुब्हान ताला ने इसमें, और हमें जो आप सूरत मुल्क जैसे हम पढ़ते हैं, हर रात को पढ़ते हैं ना, अब कभी इसकी डिटेल अगर आप तफसीर देखते हैं तो आपको वहां पे मिलेगी। अल्लाह सुब्हान ताला सूरत मुल्क में कहते हैं कि अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। और फिर इसे आगे सेंटेंस में कहते हैं कि अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाका मा तरा फी खल्क़ि रहमानी मिन तफावुत फर्जिल बसर कर्रतैन यनकलिब इलैकल बसरु खासियन व हुवा हसीर। कि अल्लाह ताला कहते हैं बार बार देख, तू वापस पलट के देख, क्या तुझे कोई खराबी नजर आती है? आसमान और जमीन में अल्लाह ताला ने 7 आसमान तिबाका, ऊपर नीचे ऊपर तले बनाए हैं। अल्लाह ताला अपनी तारीफ बेसिकली अपनी बयान कर रहे हैं, अल्लाह ताला अपनी बड़ाई बयान कर रहे हैं यहाँ पे कि देखिए ये जमीन जो है किस तरह से घूम रही है, कि पूरे दिन में किस तरह से 24 आवर में वो अपना चक्कर पूरा करती है। क्या हमें कभी लगता है कि हम इधर भटक रहे हैं, इधर जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, इधर घूम रहे हैं, उधर घूम रहे हैं? ये कभी हमें बैठे हुए ऐसा लगता है कि हमारा घर घूम रहा है? अल्लाह सुब्हान ताला तो बादशाह है, कहते हैं मुल्क समावात, और आसमान और जमीन की बादशाहत उसके पास है। वह माँ और नहीं लकुम, कुम फिर वही प्रोनाउन है, वह माँ और नहीं लकुम तुम्हारे लिए, मिन दूनिल्लाही अल्लाह के सिवा, मिन वलीयुन कोई वली वला नसीर, कोई मददगार और नहीं है तुम्हारे लिए। इस बात को देखिए, ये अंडरलाइन कर लें, हमें दोस्त क्यों चाहिए होते? कभी आपने ये सुना है कि दुख सुख करने के लिए, अब जब प्रॉब्लम में आते हैं कोई होता है तो हमारा वो दोस्त जो भागता है, जब हमारी कभी मुश्किल आती है तो हमें लगता है कि ये हमारा बड़ा अच्छा दोस्त है, राइट? ऐसे लगता है ना। तो अल्लाह सुब्हान ताला ये कह रहे हैं कि मेरे व मा लकुम मिन दूनिल्लाही, कि कौन है, कि नहीं है, कि कोई भी नहीं है तुम्हारा मेरे सिवा कोई दोस्त और कोई मददगार। आप इसमें एक एग्जाम्पल देखिए कि एक माँ से ज्यादा एक बच्चे से मोहब्बत तो किसी को नहीं हो सकती है, राइट? अगर बच्चे को कम से कम तकलीफ भी देख लें, उसके सर में दर्द है, माँ क्या करेगी? उसके सराहने बैठेगी, उसका सर दबाएगी, उसको प्यार करेगी, उसको दुआई देगी, लेकिन उसकी दर्द खींच के अपने सर में तो नहीं लाएगी ना, वो नहीं कर सकती है। सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला ही एक ऐसा दोस्त है और ऐसा मददगार है जो इस वक्त इंसान की तकलीफ को भी हटा देता है। तो हमें, अगर हमारे अंदर अल्लाह की मोहब्बत जाग जाए, अगर हमें पता लग जाए, इस बात पे हम ठुक जाए ना कि हमारा दोस्त भी वही है, हमारा वली भी वही है, हमारा नसीर भी वही है, तो फिर हर मुश्किल में आसानी हो जाएगी। हम जो बार बार इधर उधर देखते हैं, जब हमें कभी डिप्रेशन होता है, कभी सैडनेस आती है, हम चाहते हैं किसी से बात करना, तो फिर जब आपका दोस्त अल्लाह बन जाता है ना, फिर आप उसी से गुफ्तगू करते रहते हैं, फिर आप उसी को बताते रहते, या अल्लाह आज मेरे साथ ये हो गया, या पाक परवरदिगार आज मैंने ऐसे कर दिया, आप देख लें, आप संभाल लें, मुझे तो समझ नहीं आती है। फिर आप दोस्तों की तरह बात करते हैं। इसकी गवाही कौन दे रहा है? इसके लिए कौन अल्लाह कह रहा है हमें? अल्लाह सुब्हाना खुद कह रहे हैं कि मेरे सिवा तुम्हारा कोई वली नहीं हो सकता और कोई नसीर नहीं हो सकता, एंड ऑफ द डे मैं ही तुम्हारा दोस्त होऊंगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह, जो लोग अल्लाह सुब्हाना ताला को अपना वली बना चुके ना, वो तो पार हो गए ना। फिर तो यहाँ भी चैन, आंखों में भी सुकून, दिल के अंदर भी कोई घबराहट नहीं, क्योंकि दोस्ती उससे है। अल्लाह अकबर। और अब हम कह रहे हैं आयत नंबर 108 में, अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं, क्या तुरीदूना, तुम चाहते हो, अन के तसअलू, कि तुम सवाल करो, रसूलकुम, कुम फिर वही आ गई, रसूलकुम प्रोनाउन है, अपने रसूल से, कमा जैसा के, सुइला सवाल किए गए, मूसा बिन कबलू, इससे कबल। अब यहाँ पे अल्लाह ताला के सुब्हाना ताला बता रहे हैं, यहाँ पे एक बहुत बड़ी बात भी हमें ये बताई जा रही है कि सवाल और करने का तरीका बताया जा रहा है। इंशाल्लाह लेते हैं छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, इंशाल्लाह इसके बारे में आके बात करते हैं। आप देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी, और हम कर रहे हैं आयत नंबर 108, जिसमें हम बात कर रहे थे कि अल्लाह सुब्हाना ताला इसमें हमें सवाल करने के बारे में बता रहे हैं कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या तुम चाहते हो कि तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करो जैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम से सवाल करते थे अहले किताब। अब आपको याद है मूसा की कहानी क्या थी? कौन सा सवाल करते थे?
اب مجھے لگتا ہے مجھے آپ کا ٹیسٹ بھی اب ساتھ ساتھ لینا چاہیے، کیونکہ سوال کون سا تھا؟ گائے کا، بچڑے کی یاد ہے آپ کو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اس کو ذبح کرنا ہے، پھر انہوں نے کہا کس کلر کا ہوگا، کیسا ہوگا، کالا ہوگا، نیلا ہوگا، پیلا ہوگا، اور پھر اتنا مشکل کر دیا تھا۔ تو یہی بات یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کیا تم چاہتے ہو کہ تم ایسے سوال کرو اپنے نبی سے، بار بار پوچھتے ہو؟ یہ بات یہاں پہ کیوں ہوئی؟ کیونکہ اہل کتاب جو تھے وہاں پہ، وہ کیونکہ دوستی تو تھی نا مدینہ میں جو وہاں پہ لوگ رہتے تھے، تو وہ کہا کرتے تھے کہ اگر تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں جاؤ گے نا تو یہ سوال پوچھنا، کبھی کہتے تھے اچھا یہ والی بات پوچھ کے آنا۔ تو اتنا نبی سے آگے جو لفظ آ رہے ہیں نا، اب اس پہ غور کیجئے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وا اور من، جو کوئی یتبدل الکفر، بدل لے گا کفر کو بالایمانی، ایمان کے بدلے میں، ایمان میں، فقد پس قد تحقیق ضل، تو بھٹک گیا، سوا سبیل، سیدھے راستے سے، کہ جس نے اپنے ایمان کو کفر کے بدلے میں بیچ ڈالا، کفر کے بدلے میں بیچ ڈالا۔ اب دیکھیں بات ہم کر رہے ہیں سوال جواب کی، یا نیچے اللہ سبحانہ تعالیٰ کفر پہ کیسے لے آئے ہیں؟ تو دیکھیے بعض سوال ایسے ہوتے ہیں کہ انسان کو کفر کے درجے میں لے جاتے ہیں۔ آپ اب ذرا سوچئے اس بات کو کہ اب کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی فرینڈز کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، رائٹ؟ کبھی کوئی سوال کرنے والا نا ایسا سوال کرتا ہے کہ ہم کسی کو شرمندہ کرنے کے لیے، یا کبھی ایسی بات کہہ دیتا ہے جس کا مقصد بھی نہیں ہوتا، وہ کسی کو بات ہم ادھر کر رہے ہوتے ہیں سمجھا، جیسے ہوتا ہے کہ اس کو لگا رہے لیکن لگا اس کو رہے ہوتے ہیں۔ تو سوال ایسے جو ہوتے ہیں نا وہ کفر کے درجے تک لے جاتے ہیں۔ بعض دفعہ آپ دیکھیں کہ ہم کئی دفعہ ایسی ویب سائٹ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پڑھتے ہیں، ان کی شادیوں کے بارے میں، ہم ایسے آرام سے بات کر دیتے ہیں جیسے کوئی بگ ڈیل ہی نہیں ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ کئی دفعہ تم ایسے تقدیر کے بارے میں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ اس کے بارے میں زیادہ بحث نہ کرو کہ تمہارا ایمان خطرے میں آ جائے گا۔ تو ہم اتنے آرام سے سوال کرنے سے پہلے ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کیسے سوال کریں، کیونکہ بعض سوال انسان کو کفر کے درجے میں لے جاتے ہیں۔ فقط اللہ سوا سبیل، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ انسان کو سیدھے راستے سے بھٹکا کے لے جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب ہم کریں آیت نمبر 109۔ ودہ چاہتے ہیں کثیرن، بہت سے، من اہل الکتابی، اہل کتاب سے، لو کاش یردوناکم، کہ وہ پھیر دے، کم پھر وہ یہ پروناؤن ہے کہ وہ پھیر دے تم کو، من بعد ایمانکم، پھر پروناؤن ہے کم، تمہارے ایمان کے، کفارا، کافر بنا کر۔ یہ کیوں چاہتے تھے؟ دیکھیں اب اللہ سبحانہ تعالیٰ تو اب عام بندے کو تو نہیں سمجھ آئے گی، جیسے وہاں پہ صحابہ تھے ان کو تھوڑی پتہ چل رہا تھا کہ وہ کیا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو دلوں کا حال بھی جانتا ہے۔ وہ یہاں پہ بتا رہے ہیں کہ وہ اکثر اہل کتاب یہ چاہتے ہیں کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور جو صحابہ ہیں جو اسلام کے دائرے میں آئے ہیں، ان کو کفار، ان کو واپس اس کے اندر جیسے وہ پہلے کافر تھے ویسے بنا دیں۔ وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ حسدن من اندی انفسہم، حسدن، حسن کی بنا پہ، من سے، اندی پاس، انفسہم، ان کے نفسوں میں، جو وہ ان کے دلوں میں یہ تھا نا، اس کے حسد کی وجہ سے۔ حسد کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں حسد میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کے پاس کوئی نعمت ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، فار ایگزامپل کسی کو بڑا گھر دیا ہوا ہے، کاروبار بڑا ہے، اولاد کسی کی نیک ہے، یا پھر کوئی بھی کسی کے پاس کوئی ایسی چیز ہے جو دوسرا کسی کے بچوں کا رشتے اچھی جگہ پہ ہو رہے ہیں، یا ایسے 100 چیزیں ہوتی ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتیں، کہ انسان کو ایسا حسد ہو جائے کہ یہ چیز اس کے پاس نہ رہے، مجھے ملے نہ ملے لیکن یہ اس کے پاس بھی نہ رہے۔ تو اللہ ان کا کفار جو تھے اہل کتاب تھے، وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ جو ان کے پاس اللہ نے نعمت دی ہے کہ ہم بھی مسلمان ہو جائیں، وہ یہ نہیں چاہ رہے تھے۔ وہ یہ چاہتے تھے کہ یہ بھی مسلمان نہ رہیں کسی طرح سے، بھلے یہ اہل ایمان، یہ ہمارے اہل کتاب بنتے ہیں کہ نہیں بنتے، یہ نصارہ میں آتے ہیں یا وہ مشرکین نصارہ میں یا یہودی بنتے ہیں کہ نہیں، لیکن یہ کفار میں بھلے چلے جائے لیکن مسلمان نہ رہے، یہاں پہ یہ مطلب ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو وجہ بتا دینا۔ اور اب دیکھیے کہ جب بھی کبھی کوئی یہ چاہتا ہے، ایسی کوئی بھی وجہ سے، جب آپ کو یہ لگتا ہے، کبھی آپ محفل میں بیٹھے ہیں، جب آپ کو یہ لگتا ہے کہ کوئی آپ کو ایسی بات بتا دے جو میں آپ کو اگزامپل سے سمجھاتی ہوں، آسانی سے سمجھ آ جائے گی، کہ آپ اس جگہ پہ نہیں ہیں، آپ کی ایک دوست ہے جو کہتی ہے کہ آپ کی بیسٹ فرینڈ ہے، وہ آ کے آپ کو کہتی ہے کہ فلاں جگہ پہ عائشہ میں گئی تھی نا تو وہاں پہ تمہارے بارے میں یہ بات کہہ رہی تھی، جو کہ بڑی درد والی بات ہوتی ہے، آپ کو تکلیف ہوتی ہے اس بات سے سن کے،
آپ یہ دیکھ لیجئے اور لکھ کے رکھ لیجئے کہ وہ دوست آپ کا کبھی مخلص دوست نہیں ہے. وہ چاہتا ہے کہ آپ کو تکلیف دے, that's why وہ اتنی بری بات آپ کو بتاتا ہے. اگر وہ آپ کا مخلص دوست ہے نا تو وہ اسی پارٹی میں بیٹھے ہوئے ان لوگوں سے آپ کے بارے میں کہہ سکتا ہے کہ یہ غلط بات ہے, میری دوست ایسے نہیں ہے, یا تم نے جس سے سنا ہے اس نے تمہیں غلط بتایا ہے. وہ تمہیں کیوں, وہ جب آ کے کسی کی بات تمہیں بتا رہے ہیں نا, اور وہ بھی ایسی بات کہ سن کے بھی تکلیف ہوتی ہے, اور یہ اکثر ہوتا ہے. اس لیے جب قرآن کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں نا تو ہمیں ساتھ ساتھ حکمت بھی آنی چاہیے. ہمیں پتہ یہ چیزوں کا لگنا چاہیے کہ اگر کوئی ہمارے اراؤنڈ, تو دیکھیں نا اسلام کیا ہے, اسلام لوگوں کے ساتھ تعلقات کا ہے. الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, دیکھیں میں بار بار جو بات کہتی ہوں کہ نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ کی اگر آپ آیات اکٹھی کریں تو پورے قرآن میں سے آپ 6-7 صفحے مشکل سے آپ کو, اگر آپ اکٹھی لکھنا شروع کریں تو مشکل سے اتنے صفحے ہوں گے. باقی پورا قرآن جو ہے وہ انسان کے ساتھ ریلیشن کے ساتھ ہے کہ کیسے کرنا ہے. پھر صبر کرنے کا تو اجر بھی بہت ہے. پھر انشاءاللہ جہاں جہاں ویسی آیات آئیں گی ہم ان کے بارے میں بھی بات کریں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہتے ہیں کہ اہل کتاب چاہتے ہیں کہ تم ایمان سے کفر میں آ جاؤ, اور وجہ کیا ہے کہ حسد کی بنا پہ کرتے ہیں. من بعدی اس کے بعد ما جو تبینہ واضح ہو گیا, لہم ان پر, ہم پھر وہی ضمیر ہے, لہم ان پر, الحق کا حق. دیکھیں یہ بھی بات پہلے ہم پڑھ چکے ہیں کہ ان کی کتابوں میں بھی تھا, ان کو پتہ تھا کہ اہل کتاب کو پتہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے, آخری نبی اس مکہ میں آنے والے ہیں, اسی لیے تو وہ وہاں پہ مدینہ کے شہر میں موو بھی ہوئے تھے. تو ان کی کتابوں میں واضح تھا, اس کے باوجود بھی وہ ایمان سے انکار کر رہے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کیا کہہ رہے ہیں, اس کو انڈر لائن کر لیں. فافو, آج کے سبق کا کہنا چاہیے ہائی لائٹ جو ہے نا وہ یہی ہے کہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ فافو, بس معاف کر دو, وصفہو, اور درگزر کر دو. اب کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ تو دیکھو ایمان سے ہٹانا, مسلمانی سے ہٹا رہے, ایمان سے ہٹا رہے ہیں تو ان کو کفار کے درجے پہ لے کے جا رہے ہیں. تو جس کا ایمان چلا گیا وہ تو دوزخ میں ہی چلا گیا نا, اس کا تو سب کچھ ہی لٹ گیا. جس کا سب کچھ لٹ گیا, اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ ان کو معاف کر دو, وصفہو, اور ان کو درگزر کر دو. کیوں درگزر کر دو؟ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں آئے تھے تو ایک دم سے فوراً کون سی جنگیں آپ کو یاد ہے, جنگ بدر فوراً ہوئی تھی, پھر جنگ احد ہوئی تھی, پھر جنگ خندق ہوئی تھی, اور پیچھے جنگوں پہ جنگ باہر سے خطرے تھے. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ جو اندر سے لوگ تمہیں تنگ کر رہے ہیں, یہ چاہ رہے ہیں نا, ان پہ دھیان نہ دو. اگر تم ادھر دھیان دینا شروع کر دو گے تو پھر باہر کے خطروں کی طرف تمہارا دھیان نہیں رہے گا, وہاں پہ بہت بڑی ناکامی ہو جائے گی. ابھی یہ جو لوگ اندر سے تنگ کر رہے ہیں نا, ان کو درگزر کر دو. اسی لیے کہتے ہیں کہ جب اگر آپ کو کوئی تنگ کرے نا, اگر آپ کو لگے کہ فیملی میں فار ایگزامپل بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں, یوزلی ہوتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتیں, سسرال کی ٹینشنیں لے کے ہم لوگ اپنی زندگیاں ضائع کر دیتے ہیں. اب آپ یہ سب سے پہلے بتائیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیوں کیا. اب آپ الحمدللہ 109 آیات ہم ختم کرنے والے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شروع میں کیا بتایا تھا کہ آدم علیہ السلام کی کہانی ہم نے پڑھی تھی نا, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ میں نے پیدا کیا کہ میری عبادت کرو. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کرے اپنی مرضی کے ساتھ. باقی تو ساری مخلوق اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت میں ہے. پودے سے لے کے جانوروں سے لے کے ایک ایک مچھلیوں سے لے کے چونٹیوں سے لے کے ایک ایک چیز اللہ کی عبادت میں مصروف ہے. صرف ایک انسان اور جن ایسے ہیں جو ہم اپنی مرضی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب ہمیں عبادت کا کہا تو جب ہم ایسی چیزوں میں, جب آپ دیکھیں آپ نے کبھی کسی کو معاف نہیں کیا ہوتا نا, تو آپ پھر سارا وقت آپ اسی میں لگا دیں گے. آپ فوراً اپنی دوست کو فون کریں گے, تمہیں پتہ ہے اس نے میرے ساتھ یہ کیا, تم گواہ رہنا, دیکھنا اس نے میرے ساتھ یہ کیا تھا. کرتے ہیں نا ہم ایسے. اور پھر جب بھی اکٹھے ہوں گے اسی کے بارے میں بات کریں گے. اور وہ بات تو بچاری جو ہوگی اس کا جو پھر پیچھا لگتا ہے, پھر ایک کو بتائیں, دوسرے کو بتائیں, تیسروں کو بتائیں, پوری اپنی انرجی ہم اس کے اندر لگا دیتے ہیں. یہاں اللہ تعالیٰ نے اتنا خوبصورت سبق دیا. دیکھیں مومن جو ہے نا, وہ اس کی ساری ادا ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند آ جاتی ہے.
اگر وہ اللہ تعالیٰ اس کو نعمتیں عطا کرتا ہے، وہ اس کا شکر ادا کرتا ہے، تو پھر بھی اس کو جنت مل جاتی ہے، وہ اس کا دل راضی ہوتا ہے۔ اگر اس میں کوئی مشکل آتی ہے تو وہ اس میں صبر کرتا ہے، اس پہ بھی اس کو درجے مل جاتے ہیں، تو وہ تو کامیاب ہوا نا۔ تو جو انسان فاعفو واصفحوا کو کہتے ہیں نا مضبوطی سے تھام لے، وحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا، والی کہ اللہ کی رسی مضبوطی سے جیسے تھام لو، فاعفو واصفحوا بھی اسی طرح سے تھام لیں۔ اب دیکھیں جب یہاں سے کلین کرنا شروع ہوتا ہے نا بندہ، لوگوں کو معاف کرنا شروع ہوتا ہے، پھر بڑی خیر آتی ہے، پھر ان دلوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی آتے ہیں، پھر ان دلوں میں چین اور سکون کی نعمتیں اترتی ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم معاف کر دو، تم صبر کر رہے ہو نا۔ اب دیکھو کیوں صبر کر رہے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں حتیٰ، یہاں تک کہ یاتی اللہ، کہ لے آئے اللہ بامرہ، اپنا حکم، کہ صبر کرو۔ اللہ ایسا نہیں ہے کہ تم پہ ظلم ہو رہا ہے، تم پہ زیادتی ہو رہی ہے اور اللہ تعالیٰ کچھ بھی نہیں کرنے والا۔ انتظار کرو، اللہ تمہارے فیصلے کر لے گا انشاءاللہ۔ بِأَمْرِهِ، اپنے حکم کو لے آئے گا۔ ان اللہ، بے شک اللہ، علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ جب ہمیں اس چیز کا احساس ہو جائے گا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اگر میں نے صبر کیا ہے تو اللہ میرا بدلہ لے لے گا، تو پھر اتنا چین آتا ہے۔ پھر وہی کہتے ہیں ولی، یاد ہے ولی و نصیر۔ آج کے سبق کا مین تھیم ہی یہ ہے کہ جس نے اللہ کو ولی بنا لیا، اس نے تو پھر یہ اس کو یہ ہوا نا کہ ٹھیک ہے میرے ساتھ زیادتی ہو، کوئی بات نہیں، میرا اللہ میاں اس سے بدلہ لے لے گا، میں نے اپنی زندگی ضائع نہیں کرنی۔ میں نے دیکھیں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، میں کیا بار بار بتاتی ہوں، یہ گیس ہیں جیسے ہم گاڑی میں ڈلواتے ہیں۔ جب ہم نماز پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے سارا کچھ بیان کرنے کے بعد ہلکا ہو جاتا ہے انسان، پھر وہ بھاگتا ہے لوگوں کی ہیلپ کرنے کے لیے۔ دیکھیے سب سے بڑا صبر جو ایک عورت پہ جب شادی کے بعد سب سے دیکھیں نا خاوند کے ساتھ ہے، اور خاوند کا وائس ورسا ہے، خاوند کا بیوی کے ساتھ ہے، کیونکہ دو ڈفرینٹ انسان ہیں۔ جب ہم اللہ کی خاطر ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں نا، پھر فاعفو واصفحوا بہت خوبصورت آ جاتا ہے، پھر صبر بھی آتا ہے۔ پھر دیکھیے ہر بات میں جب آپ کہتے کوئی بات نہیں، بس میں نے اس بات کو مائنڈ نہیں کرنا اور اس کو بات کو میں نے لمبا نہیں لے کے جانا، اور انشاءاللہ بس اللہ میاں خود ہی سنبھال لیں گے، پھر آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کرنے والے کام کرتے ہو، پھر جنتیں مل جاتی ہیں۔ دیکھیں ہم کس کام لگ گئے دنیا میں آ کے، اس نے یہ کہہ دیا، اس نے یہ کر دیا، سارا وقت اس کے اندر ضائع کر دیتے ہیں۔ پوری طاقت لگتی ہے جب آپ کسی سے نفرت کرتے ہیں تو پورا جسم اس کے ساتھ نفرت کرتا ہے، ہمارا ایک ایک سیل اس کے ساتھ نفرت کرتا ہے۔ اور جب ہم کسی سے محبت کرتے تھے کہ بیماریاں کیوں ہوتی ہیں، ہمارے سیلز کیوں بیمار ہو جاتے ہیں، کیوں ڈاکٹرز کہتے ہیں خوش رہو بی بی، ساری بیماریاں ٹھیک ہو جائیں گی۔ جب ہم پازیٹیو ہوتے ہیں نا کسی کے لیے، تو ہمارے جسم کا ایک ایک سیل پازیٹیو ہوتا ہے۔ یہ آپ اپنے اوپر رحم کرتے ہیں، یہ آپ کے لیے ایک ٹونک ہے۔ جب آپ فاعفو واصفحوا کرتے ہو نا، تو یہ اپنے آپ کو ٹونک دیتے ہو، آپ کا جسم اس سے ہیلدی ہو جاتا ہے، آپ کی سوچ ہیلدی ہو جاتی ہے، آپ کا چہرہ ہیلدی ہو جاتا ہے۔ اور اگر میں یہ کہوں کہ فیشل کرانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے چہرہ تھوڑا ڈل ہو رہا ہے، فاعفو واصفحوا کر دو، آپ کا سارا چہرہ نکھر جائے گا الحمدللہ۔ اچھا جی، آگے یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں علی کل شیء قدیر، اور ہم کہہ رہے ہیں آیت نمبر 110 کہ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ۔ اب دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بیچ میں یہ نماز کی بات لے آئے ہیں، وہ کیوں لے کے آئے ہیں آپ کو پتہ ہے؟ آپ سوچئے، جب میں ترجمہ کر رہی ہوں آپ اتنی دیر سوچئے، پھر میں آپ کو اس کی تفسیر بھی بتاتی ہوں۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، تو قائم کرو نماز کو، وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور زکوٰۃ دو، وَمَا، اور جو بھی، تُقَدِّمُوا، تم آگے بھیجو، لِأَنفُسِکُم، اپنے نفسوں کے لیے، من خیرن، کوئی بھی چیز، تاجدوہ، تو تم پاؤ گے اسے، عند اللہ، اللہ کے پاس، ان اللہ، بے شک اللہ، بما تعملون بصیر، جو کچھ تم کرتے ہو اس کو۔ بہت خوبصورت آیت ہے۔ انشاءاللہ ہم بریک لیتے ہیں چھوٹی سی، اس کے بعد واپس آتے ہیں، پھر میں آپ کو اس کا تفسیر بتاتی ہوں۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 110، اور ہم بات کر رہے تھے اقیم الصلاۃ کے بارے میں۔ اللہ اکبر، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب گئے تھے معراج پہ، تو انہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں جن کو جو فرشتے ہیں نا، ان کے سر پہ ہتھوڑے مارے ہیں، اور ایسے مارے ہیں کہ ان کے سر کچلے جاتے ہیں،
پھر وہ واپس نارمل حالت میں آتے ہیں، پھر ان کے سر کچلے جا رہے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام سے پوچھتے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں؟ اللہ اکبر. اور وہ جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جن کے سر سجدوں میں نہیں جاتے تھے، جن کے سر سجدوں میں نہیں جاتے. دیکھیے اس دنیا میں اگر فار ایگزامپل کوئی سر پہ مار بھی دے اور بندہ مر بھی جائے نا تو ایک ہی دفعہ مرے گا نا، وہاں پہ تو موت کو بھی موت آ جائے گی. وہ فار ایور کہتے ہیں کہ بار بار ایک دفعہ بندے کا سر کچلا جا رہا ہے، پھر زندہ ہو رہا ہے، پھر کچلا جا رہا ہے، سیم چیز. آگ میں پھینکیں گے پورے جسم جھلس جائیں گے، پھر واپس آگ میں، واپس انسان کو اس کی اصل حالت میں لے کے جائیں گے، پھر جھلسے جائیں گے، اور بار بار وہی عمل ہوتا رہے گا. اللہم لا تجعلنا منہم. اللہ میاں ہمیں کبھی بھی ایسی جگہ پہ نہ رکھے. ہمیں دعا کرنی چاہیے، اور وہ لوگ جو نماز نہیں پڑھتے نا، ہم دعا کر سکتے ہیں ان کے لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے آگے جھکنے والا بنا دے. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں انسان تو بڑے آرام سے کہہ دیتا ہے نا کہ میں نے نماز نہیں پڑھنی، آج دل نہیں کیا، آج صبح آنکھ نہیں کھلی، لیکن کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں جھکنے ہی نہیں دیتا. وہ چاہتا ہی نہیں کہ تم اس کے لیے جھکو جو تمہاری حرکتیں ہیں اس وجہ سے. اللہ اکبر. وآتوا الزکات. اور اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ وہ گزر رہے تھے کچھ لوگوں کو پاس سے، انہوں نے دیکھا کہ فرشتے ان کے منہ کھول کے ان کے اندر تھور وہ درخت ہوتا ہے جو کڑوا، جو کہتے ہیں زہر کی طرح کا کڑوا درخت ہوتا ہے، کہ وہ اس کو ان کے منہ میں ڈال رہے تھے. اور کانٹے دار جھاڑیاں جو ہوتی ہیں نا، کیونکہ ان کو اتنی بھوک لگی ہوئی ہے، یہ بھوک کا عذاب تھا کہ ان کے اندر کانٹے دار جھاڑیوں کے ساتھ ان کے منہ کے اندر ٹھوس رہے ہیں، جس کو کہتے ہیں نا بار بار اندر گھسانا، تو اس طرح سے کر رہے ہیں. اور پھر وہ دوزخ کے جو آگ کے انگارے ان کے منہ میں ٹھونس رہے ہیں. اللہ اکبر. اور وہ کہتے ہیں کہ بار بار ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں؟ تو جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جنہوں نے زکوٰۃ نہیں دی تھی. منہ کے وہ پیسہ کھا رہے تھے، پیسہ اپنے جمع کر کے رکھ رہے تھے، پیسے کی لالچ تھی ان لوگوں کو. اللہ نہ کرے، میں کہتی ہوں ایک ایک بات جب ہم پڑھتے ہیں تو اتنا ڈر لگتا ہے. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ. یہ بہت بڑی خوشخبری ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم جو بھی من خیر، بڑا خوبصورت لفظ ہے کہ کوئی بھی خیر، کہتے ہیں رائی کے برابر بھی، رائی کے پتہ کتنا چھوٹا سا دانہ ہوتا ہے، اتنی بھی خیر اگر تم نے دنیا میں کیا نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو شکل بنا کے اس کی نیکی کی تمہارے سامنے پیش کر دیں گے. آگے آئے گا انشاءاللہ قرآن میں. اب جب یہ سفر ہمارا بڑا خوبصورت ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اگزامپل دیتے ہیں کہ جو کھجور، کبھی آپ نے کھجور پیل کرتے ہیں نا، جب کھولتے ہیں تو اس کی جو گٹھلی ہے اور کھجور کے درمیان میں پتلی سی باریک سی ایک لیئر آتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کی اگزامپل دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ اس کے برابر بھی تم پہ ظلم نہیں ہوگا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انسان مجھے کیا مصیبت پڑی ہے کہ میں تجھ پہ ظلم کروں یا تیرے اوپر کوئی مشکل لے کے آؤں، تیرے اپنے اعمال ہی ایسے ہیں جو تجھے اس حالت میں لے جاتے ہیں. ورنہ تو آپ دیکھیے اللہ سبحانہ، ہم تو کتنے ناشکرے، ہم تو نماز بھی نہیں اگر پڑھتے، پھر بھی کبھی ایسا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس بندے کو آکسیجن نہیں دینا آج، یا ہمارے سر نہیں جھکتے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کے سر میں ایسا مارو آج اس کا سر جا کے زمین پہ لگے تاکہ اس کو پتہ چلے کہ یہ سجدے میں کیسے نہیں آ رہا. کبھی اللہ تعالیٰ نے سورج کو کہا کہ آج اس کے گھر میں نہ اترنا، کبھی چاند کو کہا کہ آج اس کے گھر میں روشنی نہ کرنا. وہ تو اتنا رحیم کریم کہ ہماری اتنی نافرمانیوں کے باوجود ہر طرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رحمتوں کے دروازے کھولے ہوئے. ہماری آنکھیں، ہمارے ہاتھ، ہمارے جو زبان چلتی ہے، کس طرح سے اللہ کی نعمتیں ہیں. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ. اور جو کچھ تم اپنے نفسوں سے آگے بھیجتے ہو تَجِدُوهُ، تو پالو گے اس کو عند اللہ، اللہ کے پاس. اللہ تعالیٰ کسی کی کوئی چیز نہیں رکھے گا انشاءاللہ. اور جنت کے بھی اسی طرح سے کہتے ہیں کہ اس کے درجات ہوں گے، اور ایک درجے سے دوسرے درجے کا فاصلہ 500 سال کی مسافت کے برابر ہوگا. اور اس میں نعمتیں بھی اتنی زیادہ ہوں گی، جتنی نیکیاں کریں گے اسی لیول سے انشاءاللہ ہم آگے آگے جائیں گے. ایمان کے لیول ہوتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کبھی تو ایمان کا لیول ایسے ہوتا ہے کہ جیسے فل مون کی طرح، کہ انسان کا دل چاہتا ہے کہ بس نیکی ہی کرتا جائے. اور کبھی وہ آخری دن کا چاند ہوتا ہے نا، بالکل باریک سا، کبھی ایسے بھی ایمان کا لیول ہو جاتا ہے. تو گھبرانا نہیں اس سے،
کیونکہ انشاءاللہ اسی طرح سے جو لوگ قرآن کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں نا، اسی طرح سے ان کو پتہ جیسے ہوتا ہے کہ نیکی کا سبق ملتا جاتا ہے، اس کو پتہ چلتا رہتا ہے، پھر وہ بھاگتا ہے، پھر وہ نیکیاں کرتا ہے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو مناتا ہے۔ دیکھیے قرآن پڑھنے کا جب ہم تفسیر کر رہے ہوتے ہیں نا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے تھوڑی دیر پڑھا پھر ہمیں، جیسے میں ایون سنتی ہوں کہ او ہو بڑا اچھا لگا اور اس کے بعد بھول گئے، یا ہم گرامر کرتے، یا یوزلی لوگوں کو یہ ہوتا ہے جی پہلے ہم گرامر کر لیں، پہلے ہم سمجھ لیں، پھر قرآن آ کے پڑھیں گے، یا پہلے ہم تجوید کر لیتے ہیں، اگر پہلے ہم وہ کر لیں۔ نہیں، قرآن کا یہ مقصد نہیں ہے، یہ تو سائڈ کی چیزیں بہت ضروری ہے، بہت مزہ آتا ہے۔ قرآن کا مقصد ہے کہ اللہ کے احکامات کو جاننا، اس پہ راضی ہو جانا، اور اس پہ سمینا و اطاعنا کرنا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نے سن لیا اور ہم نے یقین کر لیا اور ہم نے عمل کر لیا۔ صحابہ یہی کیا کرتے تھے نا۔ تو قرآن پڑھنے کا مقصد اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت ہے۔ دیکھیے جس سے محبت ہوتی ہے نا، اس کو تو کہنا بھی نہیں پڑتا کہ اس کو کیا چاہیے، وہ تو پھر ہوتا ہے کہ ہمیں پتہ چلے کہ اس کو کیا پسند ہے اور ہم کرنے کے لیے راضی ہو جائیں۔ آپ میں سے ایکسپیرینس آپ لوگوں میں سے ہر ایک کو ہوا ہوگا، کیونکہ محبت چیز ایسی ہے نا، جیسے فار ایگزامپل ہماری منگنی جب ہوتی ہے، اب تو منگنیوں کا وہ حالت نہیں ہے، لیکن مجھے یاد ہے ہمارے زمانے کی میں بات کرتی ہوں، تو یہ ہوتا ہے کہ میرے ہسبینڈ کو جو پسند ہے نا میں نے ویسے کرنا، ان کو یہ رنگ پسند نہیں اس لیے میں نے نہیں پہننا، اچھا وہ کھانے میں یہ نہیں کھاتے اس لیے میں نے یہ نہیں پکانا، اچھا ان کو یہ چیز پسند کرتے ہیں نا، اور خوشی سے کرتے ہیں، بڑا مزہ آتا ہے کر کے، ایک سکون سا ملتا ہے۔ تو دیکھیں محبت جو ہوتی ہے نا انسان کو بڑا کچھ کرا دیتی ہے۔ محبت کے رنگ میں رنگ جانا ہی اصل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت کرنے کا اصل، وہ کہتے ہیں نا اس کا نچوڑ ہے۔ جب آپ کسی کپڑے کو رنگتے ہیں، آپ دیکھیے کیا ہوتا ہے، اس کی تار تار میں وہ رنگ رنگا جاتا ہے۔ بس ایسے ہی راضی کر لیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو۔ اس کی محبت میں جب دیکھیے انسان سے محبت کرتے ہیں نا، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بھی تو محبت کرنی چاہیے۔ اور محبت کیوں ہوگی؟ دیکھیں انسان، ہمیں یہ لگتا ہے بھئی یہ تو ہم نے دیکھا ہے، ان کو ہم، جب انسان کو ہم ان کو سامنے دیکھتے ہیں ان سے محبت ہو جاتی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تو دیکھا نہیں ہے، اسی لیے تو پھر کہتے ہیں کہ ہر کائنات کو دیکھو، غور کرو، تدبر کرو، سوچو۔ یہ چیزیں جو ہم قرآن میں پڑھتے ہیں نا کہ دیکھو، تدبر کرو، یہ اللہ کی پہچان کے لیے ہے۔ جب اللہ سے محبت ہو جائے گی پھر ہم کہیں گے کہ اللہ تجھے کیسے راضی کرے۔ اچھا آج میں صبح اٹھوں گی نا تو بس جیسے میرا زبان ابھی خالی ہے، میں کوئی بات نہیں کری، تو اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد، کوئی بات کہ میں نے زبان خالی نہیں کرنی، میرے درجات بلند ہو رہے ہیں، میرا رب مجھ سے راضی ہو رہا ہے، فرشتے میرے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ دیکھیں ہم لوگوں کو کہتے ہیں آپ میرے لیے دعا کرنا، آپ میرے لیے دعا کرنا، بہت اچھی بات ہے، کہنا چاہیے، لیکن آپ دیکھیں فرشتے ہمارے لیے مغفرت کی دعا کرے۔ ایک دفعہ اللہم صلی اللہ محمد کہہ دیا، جمعے کا دن ہے آج تو زبان بند ہی نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کو یاد ہے نا وہ حدیث جو میں نے سنائی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اگر سارا وقت بھی درود شریف پڑھو تو وہ بھی کافی ہے تمہارے لیے، ہر غم سے، ہر دکھ سے، ہر تکلیف سے نجات ہے۔ تو کتنی بڑی بات ہے کہ ہم پھر فرشتوں سے، ہم اللہ دل سے کہیں کہ یا اے اللہ سبحانہ تعالیٰ، یہ فرشتوں سے کہیں تم میرے لیے دعا کرو، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے میرے لیے دعا کرو کہ یہ میرا مشکل میری آسان کر دے۔ اب دیکھیے یوں چٹکیوں میں کام ہوتے ہیں پھر، اور پھر اگر اس میں تھوڑی دیر ہو جاتی ہے نا تو پھر اس پہ جو صبر ہے اس پہ کتنا بڑا اجر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ واللہ مع الصابرین، کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ہمیں کیا چاہیے؟ اللہ میرے ساتھ ہے، اللہ از واچنگ می آل دا ٹائم۔ اور پھر جو اس کے محبوب بندے ہوتے ہیں ان پہ اس کی کرم کتنے زیادہ ہے۔ تو یہ قرآن جو ہم تفسیر کر رہے ہیں نا، اس میں مقصد ہی صرف اللہ کو راضی کرنا ہے۔ ایک ایک آیت آپ ایسے دیکھیں کہ یہ آیت میرے پہ اتر رہی ہے، اللہ تعالیٰ مجھے کیا کہہ رہے ہیں، مجھ سے کیا چاہ رہے ہیں، میں کیسے اللہ کے راستے میں بھاگوں۔ یہ جو اللہ نے اتنے خوبصورت انعام دیے ہیں، میرا گھر ہے، کاروبار ہے، بچے ہیں، الحمدللہ، پھر بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں، پھر بچوں کے بچے ہوتے ہیں، یہ ساری نعمتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو دی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے کیوں دی ہیں؟ مجھے جاننے کی کوشش تو کریں گے نا، اور جب دی ہیں تو اس پہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے۔ اور شکر کے تو پھر لیولز بھی ہیں نا، احسن طریقے سے۔ ایک تو ہوتا ہے نا کہ اس نے 5 روپے دیے، میں نے 5 دے دیا، حساب برابر ہو گیا، میں نے کچھ غلط نہیں کیا، وہ کر سکتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ جب احسن طریقے کی بات کرتے ہیں نا تو پھر یہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں اتنا تو نہیں کر سکتی ہوں جتنا آپ نے دیا، پر میرے میں جتنی طاقت ہے
जितनी एबिलिटी है ना उससे मैं बढ़ के करने की कोशिश कर रही हूँ, आप राजी हो जाए मुझसे। अब देखिए जो इस मोहब्बत में सरशार हो जाता है ना वही वली अल्लाह बन जाता है। हम देखते हैं ना वली अल्लाह की कहानियां पढ़ते हैं, शाह वली अल्लाह ने ये किया, फलां ने ये किया। कैसे शाह वली अल्लाह बने थे? मोहब्बतों से बने थे। अब आपने ये देख लेना है कि जितनी मोहब्बत को बढ़ाते जाएं एक लेवल आ जाए कि अल्लाह सुब्हाना ताला बस हर चीज में रब नजर आना शुरू हो जाए इंशाल्लाह। आज मैं थोड़ा जज्बाती हो रही हूँ क्योंकि ये इतनी खूबसूरत आयत है। ऑनेस्टली मुझे लगता है कि पूरे आगे हम यही कुछ करते रहेंगे और एक दिन इंशाल्लाह वो आ जाएगा कि हम में से हर कोई ये कहना शुरू कर देगा कि बस अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। अब हम कह रहे हैं आयत नंबर 111, वक़ालू, और कहा, और उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा यहूदियों ने। देखिए ये आयत इसलिए इतनी खूबसूरत थी, मैंने इतनी डिटेल बताई कि यहूदी अहले किताब की बात करते करते अल्लाह सुब्हाना ताला ने ये जिक्र बीच में कर दिया था। तो अब अल्लाह सुब्हाना ताला वापस उसी टॉपिक पे आ रहे हैं। वक़ालू, और कहा उन्होंने, लन हरगिज नहीं, यदखुलल जन्नता, यदखुला दाखिल होगा, अल जन्नता जन्नत में, इल्ला मगर, मन जो काना था यहूदन यहूदी, औ या नस्वारा या नसारा, कि यहूदियों का क्या कहना था कि यहाँ पे कह रहे हैं कि वो कहते, अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि यहूदी ये कहते हैं और नसारा ये कहते हैं कि जब तक तुम यहूदी और नसारा नहीं होगे ना तुम जन्नत में नहीं जाओगे। ये किनको कह रहे थे? कि जो अहले मदीना थे, क्योंकि उनके साथ रहते थे, अहले किताब थे। तो वो ये कहते थे कि तुम भले मुसलमान हो ना, कुछ नहीं होना तुम्हारा, जब तक तुम यहूदी और नसारा नहीं होगे तुम जन्नत में नहीं जाओगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे उसका जवाब दे रहे हैं, तिलका अमानियु, तिलका ये अमानियुहुम, ये उनकी तमन्नाएं हैं। कुल कह दो, हातु तो ले आओ, बुरहानकुम अपनी दलीलें, इन कुंतुम अगर हो तुम सादिकिन सच्चे। अब यहाँ पे आप ये देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो ये कह रहे हैं ना कि यहूदी और नसारा ये कह रहे हैं कि आप जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते हो जब तक तुम यहूदी और नसारा नहीं होते हो। तो आज के दौर में ये थोड़ा सा अपने ऊपर लेके थोड़ी सी हम इसको देखते हैं कि आज हम क्या करते हैं कि जब तक मुसलमान नहीं होगे जन्नत में नहीं जाओगे, कहते हैं ना। या फॉर एग्जाम्पल डिफरेंट फिरके हैं, कोई सुन्नी है तो वो शिया को कहेगा, शिया वो सुन्नी को कहेंगे, बरेलवी उसको कहे। एक दूसरे से किस तरह से हम लोग लड़ते हैं, एक दूसरे की वो मस्जिदों में जाने के वक्त हम क्या बात कर रहे होते हैं कि नहीं ये तो जन्नत में नहीं जाने वाले, ये तो इतना गलत काम करें, ये तो रफा यदैन करते हैं, ये कैसे जाए। आई एम टॉकिंग अबाउट इन पाकिस्तान। आप देखिए इवन इन अमेरिका में मस्जिदें अलग हैं, आगे आएगी उसके बारे में भी बात। तो हम कैसे हम ऐसी बात कह सकते हैं, जबकि जज तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने, वो जानेंगे, क़यामत के दिन बताएंगे। और अल्लाह ताला आगे कह रहे हैं, आ रही है वो आयत भी इंशाल्लाह, वो करते हैं तो फिर हम बात करते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर तुम ये कहते हो कि सिर्फ ये जाएंगे तो ले आओ कोई दलील, इनकुन तुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। सबका आ जाता है जो आजकल के जमाने में जैसे लोग बात करते हैं, ये इतने आपने कॉमन सेंटेंस सुने होंगे कि इंसान अच्छा होना चाहिए, बस नमाज़े नमुज़े, ये तो बात की बात है। या नेकी ये है, वो अपने तौर पे वो भी नेकी करते हैं, ऐसा नहीं है कि वो नेकी नहीं करे। वो अपने तौर पे वो समझते हैं कि नेकी ये है कि हमने किसी की हेल्प कर दी, किसी के साथ हमने अच्छा सलूक कर लिया, बस ये काफी है, इंसान अच्छा होना चाहिए, बस नेकी का यही म्यार है। अब यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हाना ताला क्या कह रहे हैं, 16 चीजों के बारे में अल्लाह सुब्हाना ताला बता रहे हैं। ये नेकी सिर्फ ये नहीं है। देखिए शुरू में क्या हुआ था कि किबला की डायरेक्शन जब चेंज होनी थी तो देयर वाज अ वेरी बिग टेस्ट था कि लोगों को पूरा एकदम से अपना पूरी डायरेक्शन चेंज करनी थी, और वो आजमाइश भी थी। तो अब अल्लाह सुब्हाना ताला कह रहे हैं कि अगर तुमने ये डायरेक्शन चेंज भी की है, अब देखिए इसका दूसरा एंगल आज मैं बता रही हूँ। लास्ट प्रोग्राम में हम इसको डिफरेंट एंगल से समझा था कि अहले किताब के बारे में अल्लाह सुब्हाना ताला कैसे बता रहे हैं। अब यहाँ पे ये देखिए कि वो ये कह रहे हैं कि नेकी सिर्फ यही नहीं है कि तुमने अपनी डायरेक्शन चेंज कर ली तो तुम सोचो कि बस मैंने तो कितना बड़ा नेकी का काम कर दिया। नेकी जो है ऑल टुगेदर चीजों का नाम है। क्योंकि देखिए जब हमने कुरान पढ़ा था तो ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, हमने पढ़ा था ना कि इसमें हदायत किसके लिए है, इसमें मुत्तकियों के लिए हदायत है। तो मुत्तकी कौन लोग हैं, फिर हमने वो भी पढ़ा था कि 5 आयत आती हैं उनके बारे में। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला ने वो 16 चीजों के बारे में बताया कि ये जो अमल करने वाले हैं वो सच्चे मुसलमान हैं और वही मुत्तकी हैं।
اب آپ نوट करते जाइए, अभी तक हमने 5 तो पढ़ी थी अल्हम्दुलिल्लाह. देखिए, और दूसरा जो चीज मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ डिस्कस भी करूंगी इस बात को कि जब भी आप लोग भी अक्सर ये बात हम लोग कह देते हैं आसान से कि इंसान अच्छा होना चाहिए. देखिए, जो अच्छा मुसलमान है ना वो हर सूरत में अच्छा इंसान होगा, लेकिन जो अच्छा इंसान है वो जरूरी नहीं कि वो मुसलमान भी हो. तो इसलिए हमें अपनी करेक्शन इस पे कर लेनी चाहिए कि हमें हमेशा अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि या रब्बुल आलमीन हमें अच्छा मुसलमान बना, क्योंकि अच्छा मुसलमान ये 16 चीजें जिसके अंदर होंगी वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नजदीक अच्छा मुसलमान है. तो अब हम अपने आप को खुद देखें कि हम कहाँ पे खड़े हैं और हम क्या क्या सोच रहे हैं. हमने यहाँ तक तो पढ़ लिया था कि वल मलाइकाती वल किताबी व नबीयीना, कि वो लोग जो ईमान लाते हैं, फिर ईमान को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन 5 चीजों के साथ जोड़ा कि अल्लाह पे, यौमिल आखिरत पे, मलाइका पे, किताब पे व नबीयीना, और नबियों पे यकीन रखते हैं और ईमान लाते हैं. अब आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या बता रहे हैं, ये तो देखिए वो सारी वो चीज आगे जो हमने पहले भी पढ़ा है कि ईमान का अगर डिटेल पूछते हैं कि क्या है तो हमें ये पता होता है कि अल्लाह पे यकीन, किताबों पे, नबियों पे, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, ऐसे बात होती है. अब अल्लाह ताला यहाँ पे अमली जिंदगी की तरफ लेके आ रहे हैं कि वआतल माला, और वो दे अपना माल अला हुब्बिही. अब ये ही की जो ज़मीर है ना ये दोनों तरफ जा रही है. अगर हम यहाँ पे ये सोचते हैं कि ये ही की ज़मीर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ है तो तब भी मैं इसकी आपको डिटेल बताती हूँ. और अगर हम ये सोचते हैं कि ये ही की ज़मीर जो है ये माल की तरफ जा रही है, तो देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि तुम उस वक्त माल अपना खर्च करो जब तुम्हें माल से मोहब्बत है. ठीक है, आपको ये लगता है कि ओ माय गॉड मैंने इतनी मेहनत से ये माल कमाया, मैं अब सुबह से रात तक मेहनत करती हूँ, तो अब क्या मैं ऐसे ही दे दूं सबको. तो हुब्बी ही, जब तुम्हें माल की मोहब्बत है ना तब खर्च करो. और फिर सेकंड अगर हम ये इसको इस तरह से लेते हैं कि अल्लाह की मोहब्बत, ही की ज़मीर अल्लाह की तरफ जा रही है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ अगर लेके जाते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो फिर अपने माल को भी खर्च करो मेरी मोहब्बत में. देखिए इतनी खूबसूरत इससे समझ जो आती है कि अगर देखिए हम माल खर्च करते हैं और अगर हम इंसानों के लिए, अगर हम जिसके लिए माल खर्च करें, अगर हम ये सोचें कि देखो हमने उसके लिए ये माल खर्च किया, तो फिर हम तवक्को भी करेंगे ना. हमें ये होगा कि वो हमसे नाइस भी रहे, देखो मैंने ये माल दिया तो अब इनका एटीट्यूड देखो, या हमें कुछ ना कुछ तवक्को होती है जिसको हमने वो माल जिस पे खर्च किया होता है. लेकिन अगर ये माल हमने अल्लाह की मोहब्बत में खर्च किया होगा तो हमारी तवक्कुआत नहीं रहेंगी. फिर हम कभी नहीं ये सोचेंगे. आपको याद है हजरत अबू बकर की बात कि जब हजरत आयशा पे इल्जाम लगा था तो उन्होंने उस वक्त जो सहाबी ने इल्जाम लगाया था ना, तो जब हजरत अबू बकर को पता चला तो उनकी पूरे खानदान की कफालत करते थे वो, तो उनको गुस्सा आया और उन्होंने उनको पैसे देने बंद कर दिए. तो फिर ये आयत उतर गई थी कि क्या अगर तुम अल्लाह के लिए करते हो तो तुम इसका अजर अल्लाह के पास पाओगे, लेकिन अगर आप दुनिया के लिए करते हो तो फिर इसका अजर इस दुनिया में ही तुम्हें मिलेगा. तो हजरत अबू बकर ने दोबारा वो माल देना शुरू कर दिया था. तो यहाँ पे भी ये देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कहते हैं कि मेरी मोहब्बत में जब तुम माल दोगे, देखिए इंसान की कमजोरी क्या है. इंसान की कमजोरी उसकी औलाद और उसका माल ही तो है. सब अगर देखिए औलाद पे खर्च करने में आपको कोई तकलीफ नहीं होगी. आप जितना आपका पैसा आप अपनी औलाद पे खुशी से, उसके कॉलेज की देखिए फीसें जब जाती हैं, या उनके जब शादियां होती हैं उनकी, या कोई भी ऐसी चीज आती है, आप कैसे खर्चते हैं. लेकिन जब हमने किसी और पे लगाना होता है तो फिर हम गिरना शुरू हो जाते हैं. फिर हमारे कई दफा हमारी उस्ताद जो थी वो कहा करती थी कि मुझे सबसे ज्यादा अफसोस उस वक्त होता है जब मस्जिद में देने की बारी आती है, या कभी आप निकालते हो तो आप अपनी चेंज निकाल रहे होते हो कि चेंज दे देते हैं, ठीक है ये. तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कह रहे हैं, और आगे देखिए कि वआतल माला अला हुब्बिही व विल कुर्बा. सबसे पहला जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नाम दे दिया कि ठीक है माल अब खर्च करना है, तो किस पे खर्च करना है, जिल कुर्बा, अपने रिश्तेदारों पे. देखिए ये सबसे मुश्किल मुकाम है खर्च करने का. आपको पता है अगर आप ऐसे सोचो तो आपको नहीं मैं तो अपने रिश्तेदारों पे खर्च करती हूँ और मुझे तो कोई तकलीफ नहीं होती है. आपको पता है जब हमें ये होता है ना कि देखो हमने उनकी कितनी मदद की थी और उनका तो नखरा ही नहीं पाया जाता. लास्ट पार्टी में मैंने उनको देखा था तो उनका तो हाल उलिया देखो, और पैसे मांगने की दफा हमारे पास आ जाते हैं. सेंटेंस याद है ना कि हमारे दरख्तों पे पैसे लगे, अमेरिका में आके हम इतनी मेहनत करते हैं तो क्या इनको दे दें, राइट. कैसे हम कह देते हैं. अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि अपना माल खर्च करो अला हुब्बिही, मेरी मोहब्बत में, व ज़िल कुर्बा, और जो तुम्हारे रिश्तेदार कराबत वालों को,
कराबत वालों पे जब माल खर्च करते हैं ना तो दुगना सवाब है। अगर आप बाहर देते हो डेफिनेटली हम लोग हर एक जिनको जरूरत होती है जब हम माल खर्च करते हैं तो हमें सवाब उसका मिलता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसका अजर इंशाअल्लाह क़यामत के दिन हमें देंगे। लेकिन अगर हम रिश्तेदारों पे खर्च करते हैं तो दोहरा अजर है। तो अगर दोहरा अजर पाना है तो ढूंढिए रिश्तेदारों में कि किसको जरूरत है। इतनी डिटेल ये इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताई है। देखिए यूजुअली होता है कि कुरान का हमें ये लगता है कि ये तो सवाब के लिए हम पढ़ रहे हैं। ये देखिए कि किस तरह के आगे आप देखिएगा सूरत बकरा में किस किस तरह के हुक्म हैं, कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक एक चीज जो हमारी अमली जिंदगी में, हमारे सुबह उठने से रात तक की जिंदगी में जो हमने अमल करने हैं ना, उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया है सारा। अच्छा जी, अब ज़िल कुर्बा के बारे में अब बात आ गई तो फिर और क्या करे, फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला करे वल यतामा, और यतीमों पे। अब ये माल जो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जो माल मैंने तुम्हें दिया है वो आपने खर्च करना है, और वो ज़िल कुर्बा और फिर यतीमों पे खर्च करो जिनका कोई सहारा नहीं है। देखिए बाप का सर से उठ जाना, वो फैमिली के साथ आप देखिए, आप जरा सोचिए कि वो क्या हाल होता है। इसलिए जरूर सिर्फ ये नहीं कि जाके थोड़े से कभी उनको पैसे दे दिए या थोड़ा सा कभी गिफ्ट दे दिया। आप यतीमों के बारे में तो आगे आएगी सूरत बकरा में, इतने सख्त अहकामात हैं जिसकी हद नहीं, कि इनके सर पे कहते हैं कि यतीम के सर पे अगर आप एक दफा मोहब्बत से हाथ फेरते हैं ना तो उसके सर के जितने बाल हैं उसके मुताबिक आपको नेकियां मिल जाती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी खूबसूरत चीजें। देखिए ये जो अगर हम अमल करते हैं ना तो उसकी नेकियां उसके बदले में जो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें अता करते हैं वो तो हमारी सोच से भी बढ़ के है। हम तो सोच भी नहीं सकते कि हम ये सौदा लगा किधर रहे हैं। हम दुनिया में करते हैं ना बिजनेस, अपना माल लगाते हैं, फिर उम्मीद रखते हैं कि हमें इससे फायदा भी हो, नुकसान भी हो जाता है, फायदा भी हो जाता है, लेकिन ये तो घाटे का सौदा ही नहीं है। और इतना बड़ा अजर कि अल्लाह सुब्हानहू तआला किस तरह से बता रहे होते हैं वल मसाकीन। अब मसाकीन भी रिश्तेदारों में भी हो सकते हैं ऐसे लोग। देखिए मस्कीन वो होता है कि जिसकी जरूरत पूरी ना हो सके। फॉर एग्जाम्पल उनके घर में सारा कुछ है, खाते पीते हैं, सब कुछ है, लेकिन हो सकता है उस महीने वो बच्चे की फीस नहीं पे कर सकते। लेकिन वो ऐसे लोग हैं कि उनके चेहरे से आपको ये ना लगे कि वो मांगने वाले हैं या वो गरीब हैं, या उनके हालात सिचुएशन देख के आपको ना लगे, लेकिन उनकी जरूरत है। आपको कभी पता चल जाता है कि उनकी जरूरत है, या जैसे आप सफेद पोश लोग, आप सोच सकते हैं कि सफेद पोश लोग हैं तो खुद ही से उनको दे दे किसी बहाने से, तोहफे की सूरत में, कि उनको लगे भी ना, वो शर्मिंदा भी ना हो। देखिए जब किसी की हेल्प करते हैं ना तो ये इतनी खूबसूरत बात है कि जब उसको दे रहे होते हैं ना तो उसकी आंख में कभी ना देखें, क्योंकि जो मांगने वाले का हाथ जब उठता है ना तो बड़ी बात होती है, बड़ी तकलीफ वाली चीज है ये, कि कोई मांगता कोई आसानी से नहीं मांगता। जब वो हाथ आपके आगे किसी चीज को बयान करता है कि उसकी जरूरत को, तो आप उसकी हालत इसीलिए कहते हैं कि उसकी आंख में ना देखो ताकि उसको तकलीफ ना हो। ये सारी चीजें हमें किसने सिखाई हैं? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें सिखाई है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाई हैं। अब मस्कीन के बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं वब्न सबील, और बेटा रास्तों का। कौन? मुसाफिर पे। अब ये माल जो तुमने कमाया है, जो तुम कहते हो कि मैंने बड़ी मेहनत से कमाया है, मैं दिन रात मेहनत कर रही हूँ इस माल पे, अब ये माल खर्च कहाँ कहाँ करो? अपने बच्चों पे, अपने घर वालों पे तो खर्च करता ही है हर कोई ना, और वो माल सदका ही है जो आप उधर खर्च करते हैं। इसके अलावा इन रिश्तों पर भी खर्च करना है, इन लोगों पे भी खर्च करना है, क्योंकि उम्मत मुसलमान जो है वो एक पूरी दीवार की मानत है कि एक ईंट अपनी जगह से हिलती है तो पूरी दीवार गिर जाती है। हमें इतने सख्त हुक्म है वब्न सबील, और रास्तों को, मुसाफिरों को। मुसाफिर देखिए आजकल के जमाने में तो वैसे मुसाफिर नहीं नजर आते, लेकिन अगर आप लोगों ने हज उम्रे पे जब जाते हो तो आप वहां पे देखिए कई दफा ये होता है कि लोग आके पूछते हैं कि किसी की जेब कट गई, उनके पास पैसे थे, अब उनके पास खाने के पैसे नहीं है, या फिर अगर आपको पता चलता है कि कोई सफर करके आया है और उसके पास जरूरत की चीजें नहीं है, या कोई भी हादसा ऐसा हो सकता है तो आप उसकी मदद करो। बस साइलीन कौन होते हैं? मांगने वाले। देखिए ये वो लोग होते हैं जो मांग लेते हैं। अब जो मस्कीन थे ना, मसाकीन, वो मांगते नहीं है, उनके हालत से नहीं लगता। अब यहाँ पे वो भी आ जाते हैं, अब जो बैगर्स होते हैं। अब कई दफा ये देखिए कि बास लोग ऐसे होते हैं कि जो प्रोफेशनली मांगने वाले होते हैं, उनको हायर किया जाता है। या वहां पे भी आप देखो कि अगर कोई ऐसा करे, अगर आपको समझ आती है तो फिर आप कोई अच्छे तरीके से उनको खाना दे दो
کہ بیٹا یہ کھانا کھا لو. یا اگر آپ جیسے فار ایگزامپل ہم امریکہ میں ہیں تو میں یوزلی یہی سوچتی ہوں کہ جیسے میکڈونلڈ ہے وہ لوگ کھاتے ہیں, اس کے چھوٹے کیوپنز ہوتے ہیں $5 کے کھانے کے, اگر کوئی مانگتا ہے تو آپ اس کو وہ دے دو, آپ کو لگتا ہے کہ یہ پروفیشنل ہے. اگر یوزلی یہ ہوتا ہے کہ ہم سوچتے ہیں کہ اگر ہم نے ان کو پیسے دیے تو یہ تو نہیں کہ ڈرگس لیتے ہیں تو وہاں پہ خرچ لیں گے, تو پھر آپ اس کا حال اس طرح سے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ ان کو کھانے کے پیسے دے دو, کارڈ دے دو چھوٹے چھوٹے, تاکہ وہ اپنا پیٹ بھر سکے. اور مانگنے والوں کا یہ ہے کہ میرا پرسنلی یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی آپ سے مانگتا ہے نا تو اس کو واپس نہ لوٹاؤ. اگر فار ایگزامپل آپ نے $100 ہے آپ کے پاس, آپ نے $100 دینا تھا, مانگنے والا آپ سے مانگ رہا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ یہ تو اس کی عادت ہے, یہ ادھر سے اٹھے گا ادھر مانگے گا, ادھر سے اٹھے گا ادھر مانگے گا, یہ تو سارا دن یہی کام کرتا رہتا ہے. تو آپ اس 100 میں سے $5 دے دو اس کو, تاکہ جس نے ہاتھ پھیلایا ہے نا تو قیامت کے دن حجت نہ بن جائے. قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جب ہم ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہوں گے کہ یا رب العالمین ہمیں بخش دیجئے, ہم سے غلطی ہو گئی, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے یہ نہ کہہ دے کہ جب میرے بندہ تم سے مانگنے آیا تھا تو تب تم نے اس کو کیسے منع کر دیا. کیونکہ ہم تو جج ہی کر سکتے ہیں نا, ہم سوچ سکتے ہیں کہ اچھا یہ ایسے ہے اس لیے ہم یہ کریں, لیکن ہمیں اندر کی حال نہیں پتا ہوتا. ہو سکتا ہے مانگنے والے کے گھر میں, اب دیکھیں کبھی میں یہ سوچتی ہوں کہ جب بچے کو بھوک لگی ہو اور وہ بچہ باپ مانگنے کے لیے نکلا ہو اور ہم اس کو دھتکار دیں کہ نہیں تمہاری تو عادت ہی ہے تم مانگو, آپ سوچیں کہ اس وقت اس کا دل نہیں چاہے گا کہ کاش اس کے اختیار میں یہ ہو کہ گلا دبا دے اس بندے کا کہ اس کے پاس ہے اور وہ نہیں دے رہا. یہ ہوتا ہے ایسے. آئیے لیتے ہیں چھوٹی سی بریک, پھر انشاءاللہ اس پہ بات کرتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی, ہم کر رہے ہیں آیت بر کو, اور الحمدللہ اب ایک بات کر رہے تھے وسائلین کی, اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وفر رقاب کہتے ہیں گردنیں چھڑانے والے کو. اب دیکھیے یہاں پہ اس زمانے میں تو قیدی ہوتے تھے, بہت زیادہ ایسے لوگ ہوتے تھے جن کو جو غلام ہوتے تھے, ان کو چھڑانے کے لیے کئی دفعہ جب اسلام آیا تھا تو آہستہ آہستہ یہ غلامی کو ختم کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور غلام کو یہ اختیار دیا کہ تم اپنے مالک سے یہ سودا کر لو کہ تمہیں اتنی رقم, کیونکہ انہوں نے خریدا ہوتا تھا کہ اتنی رقم اگر میں تمہیں دے دوں گا تو تم مجھے آزاد کر دینا. حضرت جویریہ کا واقعہ بڑا خوبصورت ہے, انشاءاللہ وہ جہاں پہ آئے گا میں آپ کو سناؤں گی کہ کس طرح سے انہوں نے اپنی بات کی تھی اپنے مالک سے کہ تم مجھے آزاد کر دو تو میں اتنا مال تمہیں دے دوں گی. تو وہ پھر انہوں نے ریکویسٹ کیا لوگوں سے, جا کے مدینہ کے لوگوں میں, وہ جنگ میں آئی تھی کہ چھڑوانے کے لیے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اگر میں تمہیں چھڑوا دیتا ہوں. انہوں نے ساری ان کی رقم دے دی تھی. تو پھر جویریہ نے, حضرت جویریہ جو تھی, انہوں نے ان سے شادی کی تھی, بہت خوبصورت تھی. اور حضرت عائشہ کہتی تھی کہ میں نے جب جویریہ کو دیکھا تو مجھے یہی غم لگ گیا کہ کہیں ایک نیچرل فیلنگ ہوتی ہے کہ یہ اتنی خوبصورت ہے. خیر اینی وے جہاں پہ ان کا واقعہ آئے گا میں آپ کو بتاؤں گی. تو پھر ایک آپ کا کہ گردنیں چھڑانے, دیکھیں آج کل کے زمانے میں ہم یہ دیکھیں قیدی جو ہوتے ہیں, اب دیکھیں جیلوں میں ہم لوگوں جیسے لوگ تو کبھی جیلوں میں جا کے بھی نہیں دیکھتے کہ وہاں پہ کیا حال ہے. عورتیں جیلوں میں ہیں, کس لیے ہیں؟ کئی دفعہ عورتیں ظلم کسی اور نے پھنسا لیا ہوتا ہے, اپنا الزام کسی پہ لگا دیا, کسی کے پاس چھڑانے کے لیے کچھ روپے بھی نہیں ہوتے ہیں کہ وہ وہ پیسے دیں اور وہاں سے چھوٹ جائیں. اب ایک تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے واقعی کوئی ظلم کیا اور وہ جیل میں, بعض لوگ تو بغیر کسی ظلم کے, کسی کی غلط الزام کی خاطر وہ جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. کبھی آپ وہ ہسٹری دیکھیں, آپ پڑھ کے دیکھیں کہ پاکستان کی جیلوں میں جا کے دیکھیں کیا کیا لوگوں پہ ظلم ہو رہا ہے, اور کس طرح سے لوگ پھنسے ہوئے وہاں پہ نہیں نکل سکتے, غریب لوگ ہیں وہاں پہ. تو اگر آپ کے پاس پیسے ہوتے ہیں تو آپ یہ ڈھونڈے. دیکھیں میں نے ابھی یہ جب اپنی کلاس میں پڑھی تھی تو انہوں نے یہی بات کہی کہ پھر ہمیں کیسے پتا چلے کہ جیل میں کون ہے. تو میں یہی کہتی تھی کہ جو جیل میں پھنسا ہوا ہے اس کے رشتہ دار تو باہر ہے نا لوگ, تو اگر آپ کو کسی سے بھی پتا چلتا ہے کہ کوئی بندہ زیادتی کی وجہ سے جیل میں ہے تو پلیز گو فارورڈ اینڈ سی کہ کس طرح سے آپ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں. اب اگر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی آدمی ادھر ہے تو اس کی فیملی پیچھے ہے, اس کے بچے ہیں جو پیچھے ہیں, ان کے لیے انتظام کرنے کی کوئی صورت نہیں ہے, تو آپ اس طرح بھی ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں. اچھا جی, اب یہاں تک یہ بات کر کے اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ. دیکھیے اتنی چیزوں کے بعد اب یہ بات آئی ہے, اور نماز قائم کرتے ہیں وہ لوگ. اور قائم کرنے میں دیکھیے یہ 700 ٹائم یہ قرآن پاک میں نماز کا ذکر آیا ہے, 700 دفعہ کہ نماز قائم کرو. نماز پڑھنے کا نہیں ہے, قائم کرنے کا ہے. وہ تمام شرائط جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بارے میں بتائی ہیں اس کے بارے میں یہاں پہ بات ہو رہی ہے.
اب دیکھیے ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو جب تک مجھے یاد ہے کہ جب تک میں نے قرآن نہیں پڑھا تھا, میں نے سنت کو نہیں پڑھا تھا, میں نے بخاری نہیں سمجھی تھی, تو مجھے یہ لگتا تھا جو میں نماز پڑھتی ہوں پرفیکٹلی فائن. میری امی نے بھی مجھے ویسی نماز سکھائی, میں نے امی کو وہی پڑھتے دیکھا تھا. لیکن جب ہم نے پھر بخاری شریف پڑھنا شروع کیا تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جانا کہ وہ نماز کیسے پڑھتے تھے, تو پھر اتنا مزہ آتا ہے. بلیو کریں, آپ ضرور پڑھ کے دیکھیے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی, کہ وہ کیسے صرف 2 رکعت, کیونکہ ہمیں یہ پتا ہے کہ جب پڑھنے والی رات ہوتی ہے تو ہم نے 100 نفل پڑھ لینے اور ہم نے بہت کمال کر لینا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعت نماز نفل کس طرح کے پڑھتے تھے کہ ان کے پاؤں میں ورم آ جاتا تھا, سوج جاتے تھے پاؤں. وہ کیا آخر کرتے تھے, پوری سورت بقرہ وہ پوری ایک نماز ایک قیام میں پڑھ لیتے تھے. اور پھر کہتے ہیں وہ رکوع میں جب جاتے تھے تو اتنا ٹائم جتنا سورت بقرہ کو پڑھنے میں قیام کا تھا اتنا وہ رکوع میں کرتے تھے. ہم تو 3 دفعہ پڑھ کے کہتے ہیں انف ہو گیا. 3 دفعہ منیمم ہے, کم سے کم 3 دفعہ ہے. زیادہ تو آپ نے جتنا پڑھنا ہے پڑھ لیں. ہم نے تو وہی رٹا مارا ہوا نا, 2-3 چیزیں ہم نے بس یہ ایک آیت یہاں پہ پڑھنی ہے اور ایک چھوٹی سی یہاں پہ پڑھنی ہے, ہم نے یہ کرنا ہے. آپ کبھی انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے موقع دے اور میں آپ کو ایک کتاب پڑھاؤں کہ کس طرح کی نماز تھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے. سجدے میں وہ اتنا ٹائم لگاتے تھے جتنا سورۃ بقرہ کو پڑھنے میں لگاتے تھے. الحمدللہ. اور پھر کیا کیا پڑھنا ہوتا ہے. جب ہم رکوع میں جاتے ہیں تو ہم کون سے آیات پڑھ سکتے ہیں, ہم سجود میں کون سے آیات پڑھ سکتے ہیں. آپ کو اتنا مزہ آئے گا کہ نماز میں پھر آپ کو لذت آنی شروع ہو جائے گی. الحمدللہ. تو اقام الصلاۃ, نماز قائم کرنی ہے, نماز پڑھنی صرف خالی نہیں ہے. وآت الزکات, اور زکات دینی ہے. اب دیکھیے یہ ایک تو پہلے پوری لسٹ آ گئی کہ آپ نے ان کو دینا ہے, ان کو دینا ہے, ان کو دینا, اور آپ بعد پھر زکات کی آ گئی ہے. کیونکہ یوزلی ہم لوگ کیا سوچتے ہیں کہ زکات کے مہینے میں ہم زکات نکالی اور پھر ہم نے وہ دے دی تو ہم نے اپنا کام پورا کر لیا. نہیں, زکات کے علاوہ بھی دینا ہے, اور یہ ان سب لوگوں کو دینا ہے. اور پھر دیکھیے وآت الزکات, اور زکات کے بارے میں بھی بہت سے لوگ اتنا کنفیوز ہوتے ہیں جس کی کوئی حد نہیں کہ کن چیزوں پہ زکات ہے, کس پہ نہیں ہے, کتنی دے سکتے ہیں, کتنی نہیں دے سکتے, اور کیا ہے. تو یہ فرض کے لیول کی چیزیں ہیں. ان میں آپ دیکھیے زکات اور نماز اور ایسی چیزیں ہیں جن میں آپ صرف اس لیے کہ بس ٹھیک ہے اس اوکے, بس مجھے پتا میں نے اتنی نکال دی تھی, آپ ایسے نہیں کر سکتے. آپ کو حساب کے ساتھ نکالنی ہے. قیامت کے دن اس کا جواب دینا پڑے گا. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج پہ گئے تھے تو انہوں نے دیکھا تھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو سونا تپا کے, دوزخ کی آگ میں تپا کے ان کے ماتھوں پہ لگایا جا رہا ہے, اور ان کو کہا جا رہا ہے یہ ہے تمہارا سونا جس کو تم نے جمع کیا تھا. دیکھیے آپ کی انوینٹوری ہے, اگر آپ کا مال ہے نا, اگر آپ بزنس کرتے ہیں آپ کی انوینٹوری پہ زکات ہے. اب دیکھیے اگر آپ نے زمینیں لی ہوئی ہیں کافی زیادہ, آپ اس پہ زکات ہے. کون سی زمین ہے, کچھ ایسے جس پہ ہے, کچھ ہے جن پہ نہیں ہے, اس کی ڈیٹیل ہے ساری. آپ جانیے, جاننے کی کوشش کریں گے تو آپ کو سب پتہ چل جائے گا. پھر والموفونا, اور پورا کہتے ہیں بعہدہم, اپنے عہدوں کو, اذا عہدو, جب وہ عہد کرتے ہیں. دیکھیے عہد کرنا, اور اس کو ہم تو ایسے کہہ دیتے ہیں. دیکھیے آج کل کے زمانے میں آپ دیکھو نا پاکستان میں کیا اراؤنڈ, آپ یہاں پہ بھی بات کر لیں, میں بار بار پاکستان جاتی ہوں کیونکہ اپنا ملک ہے نا تو محبت بھی بہت زیادہ اسے. لیکن آپ دیکھیے کہ جب بھی کبھی کوئی بات کرتے ہیں کہ تم نے ایسے نا, ہاں انشاءاللہ میں آؤں گی, تو اب یا اللہ نعوذ باللہ, یہ کہنا تو نہیں چاہیے لیکن بات ایسے ہی ہو گئی ہے کہ جب کوئی ایسے بات کرتا ہے کہتے ہیں اس نے کوئی نہیں آنا, یہ ایسے ہی کہہ رہی ہے. ہم نے تو اپنی طریقے ہی بدل دیے. ہم نے بات کرنے کا جیسے ہوتا ہے نا سلینگ بنا لی ہوئی ہیں چیزیں, اس طرح سے وہ چیزیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات تھے کہ جب بھی وہ پورا کرتے ہیں اپنے عہد کو, جب وہ عہد کرتے ہیں. آپ کو یاد ہے میثاق صلح حدیبیہ کے موقع پر, اللہ اکبر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بیٹھے ہوئے تھے تو مشرکین مکہ کی طرف سے جو آئے تھے, وہ سہیل ان کا نام تھا, وہ آپس میں ان کی بات ہو رہی تھی کہ ٹھیک ہے, اور اتنی مشکل اس وقت وہ اپنی باتیں منوا رہے تھے. انہوں نے کہا کہ اگر مکہ سے کوئی بھی بندہ, جیسے کوئی مسلمان ہو کے تمہاری طرف آتا ہے, مدینہ کی طرف آتا ہے, تو تم اس کو واپس لوٹاؤ گے. لیکن اگر مدینہ سے کوئی مسلمان اپنا واپس مکہ آنا چاہتا ہے تمہارا مذہب چھوڑ کے, تو ہم اس کو واپس نہیں کریں گے.
اس بات پہ بحث ہو رہی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا تو تھا انہوں نے, کیونکہ اب وقت ایسا تھا کہ انہوں نے یہ ساری جو ان کی شرطیں تھی وہ کس بنا پہ مان رہے تھے. تو انہوں نے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے, ابھی اتنی بات ہو رہی تھی, ابھی سائن نہیں ہوئے تھے, تو اتنی دیر میں ابو جندل جو ہیں وہ بھاگے ہوئے آتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں کہ کیونکہ ان کو پتا تھا کہ مسلمان خبر وہاں پہ پہنچ چکی ہوتی, کیونکہ حضرت عثمان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ بھیجا تھا دیکھنے کے لیے کہ کیا سچویشن ہے. تو ابو جندل جب آتے ہیں تو وہ آ کے کہتے ہیں کہ دیکھیں مجھے آپ کی پناہ چاہیے, کیونکہ وہ مسلمان تھے. تو ان کے جسم پہ مار کے اتنے نشان تھے, ان پہ اتنا ظلم کیا گیا ہوا تھا وہاں پہ. تو جب ان کو یہ پتا چلا کہ مکہ کے بالکل پاس مسلمان ہے تو بھاگے آ گئے وہاں پہ. تو سہیل جو تھے یہ ابو جندل کے باپ تھے. انہوں نے کہا کہ اگر, کیونکہ ہماری یہ بات ہو گئی ہے کہ تو جو ہمارا بندہ آئے گا تم اس کو واپس لوٹاؤ گے, تو اس کو تم واپس دو. اور ابو جندل وہاں کھڑے, ینگ لڑکا, آپ سوچے ٹین ایجرز بچے جیسے ہوتے ہیں, وہ رو رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے واپس نہ بھیجو, مجھے یہ فتنے میں ڈال دے, میرا ایمان فتنے میں آ جائے گا, مجھے مت واپس کرو, یہ مجھ پہ ظلم کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا, کیونکہ عہد کی بات میں آپ کو یہاں بتا رہی ہوں, انہوں نے کہا کہ ابو جندل اب تم واپس آؤ گے اور صبر کرو, اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے لیے بہتر کرے گا. آپ ذرا سوچئے کہ اس وقت اسلام کس پہ لا رہے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پہ ہی لا رہے تھے نا, کہ جو یہ کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے. ہم جیسا کوئی بھی بندہ ہو وہ کہے کہ وہ جس کی خاطر میں اتنی مار کھا رہا ہوں, یہ اگر مجھے پناہ نہیں دے رہا, مجھے واپس بھیج رہا ہے دشمن کے پاس, تو میں کیوں اسلام لے کے آؤں. آپ کو پتا ابو جندل واپس چلے گئے. اب کہتے ہیں کہ وہ روتے ہوئے واپس گئے. پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس کی ہسٹری میں آپ کو بتاؤں گی کہ کس طرح سے پھر وہ بھاگے, لیکن وہ مدینہ نہیں آئے, کیونکہ ان کو یہ ڈر تھا کہ مدینہ آؤں گا تو یہ مجھے واپس کر دیں گے. بیچ میں ایک جگہ تھی جہاں پہ سمندر کے کنارے انہوں نے اپنا پڑاؤ ڈالا, پھر وہ جو وہاں سے بھاگتا تھا وہ وہاں جاتا تھا. دیکھیے ان کو محبت کہاں سے تھی, آپ ذرا غور کیجئے اس بات سے کہ وہ مسلمان کیسے تھے جن کو اللہ سے محبت تھی. انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر ہمیں پناہ نہیں دی, مسلمان جو ہے پورا گروہ, یا ابھی تو مسلمان جو مدینہ میں تھے نا, کہ یہ ہمیں پناہ نہیں دے رہے تو ہم تو اسلام سے دفع کرو, ہم کیوں مسلمان ہو رہے ہیں. نہیں, وہ اللہ کی خاطر مسلمان تھے, انہوں نے اپنا مذہب نہیں چھوڑا, ظلم برداشت کرتے رہے. پھر وہاں پہ جا کے پڑاؤ ڈالا, اور پھر وہاں پہ کہتے پورا ایک قبیلہ بننا شروع ہو گیا تھا ان لوگوں کا. اور پھر بعد میں کس طرح سے وہ مسلمان جب یہ ٹریٹی ان کی ختم ہوئی تھی تو کس طرح سے پھر یہ مدینہ میں آئے تھے. وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ. دیکھیں میں آپ کو جب ایگزامپلز دیتی ہوں تو ایکچولی ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے. تو پھر جب ہم انسانوں کی بات ریلیٹ کرتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ oh my God, دیکھیں عہد میں, آپ بزنس میں دیکھیں کب ہم ایسے عہد کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, کیسے ہم توڑ دیتے ہیں, کس طرح سے معاملے ہمارے ہوتے ہیں لوگوں کے ساتھ, کیونکہ یہ لوگوں کے ساتھ معاملات ہی کی بھی تو بات ہے. وَالصَّابِرِينَ, اور وہ صبر کرنے والے ہیں, فِي الْبَأْسَاءِ, اور تنگ دستی میں. یہ جو باسا ہوتا ہے نا, یہ تنگ دستی, یہ مال کی کمی ہوتی ہے. یہ مال میں جب مشکل آ جاتی ہے, کسی کا بزنس تھا تباہ ہو گیا, کسی کا مال لٹ گیا, یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے, تو اس پر وہ جب صبر کرتے ہیں. وہ ضرائی, اور جسمانی یہ تکلیف کو کہتے ہیں. کوئی بیماری آ جاتی ہے, کوئی مشکل ایسی آ جاتی ہے, اور آپ دیکھیے کہ کیسی آزمائشیں آتی ہیں. اللہ نہ کرے جس خاندان میں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کینسر کا پتہ چلتا ہے تو وہیں دل بیٹھ جاتے ہیں, اور اللہ نہ کرے کہ اس فیملی پہ جو وقت گزرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو صبر کرتے ہیں جب مال کی تنگی آ جاتی ہے, اور وہ صبر کرتے ہیں جب وہ جسمانی تکلیف میں ہوتے ہیں. وحین الباس, اور جنگ کے وقتوں میں صبر کرتے ہیں. جنگ کے وقت میں آپ دیکھیے اس زمانے کی آپ ہسٹری ذرا پڑھ کے دیکھیے کہ جنگوں میں کیسا صبر ہوتا تھا. کہ ایک جنگ کا میں واقعہ پڑھ رہی تھی کہ حضرت عائشہ تھی, وہ پانی لے کے, وہ جو لوگ اس وقت زخمی حالت میں پڑے ہوئے تھے, ایک کے پاس جاتی ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ زیادہ زخمی ہے, پہلے اس کو پانی دے دو. وہ بھاگتی ہیں ادھر پانی لے کے جاتی ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں وہ زیادہ زخمی ہے, اس کو پانی دے دو. وہ بھاگتی ہیں اس کی طرف جاتی ہیں. وہ اسی طرح سے ایک دوسرے کو تیسرے کو کہتے جاتے ہیں, اور کہتی ہے جب وہ پہلے اس کے پاس جاتی ہیں, وہ اس کی جان نکل گئی ہوتی ہے, تو وہ واپس آتی ہیں تو دیکھتی ہیں وہ بھی فوت ہو گیا, وہ بھی فوت ہو گیا, وہ بھی فوت ہو گیا.
کہ किस किस तरह से लोगों ने इस्लाम की खिदमत की है। तो आज हम मुसलमान जो इतने आराम से बैठ जाते हैं ना, तो उनकी कुर्बानियां आप देखिए। और अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे क्या कह रहे हैं, उलाइका, यही हैं वो लोग, अल्लज़ीना, वो लोग जिन्होंने सादकू, सच कर दिखाया, कि ये सच कर दिखाया, अपना मुसलमान होना सच कर दिखाया, अपना सरनगू होना सच कर दिखाया। व उलाइका, और यही वो लोग हैं, हम, वही तो है, अल मुत्तकीन, जो मुत्तकी हैं। अब अगर आप देखिए कि हमने जब इस लेवल पे जाना है तो कौन कौन सी ये 16 चीजें आप जो भी लैंग्वेज आपको आसान लगती है ना, उसमें अपने जहन में ये बैठा लीजिए कि नेकी ये मुकम्मल नेकी है। अगर मैं एक नेकी कर रही हूँ कि ठीक है, मैं तो पैसे दे रही हूँ, मैं तो कितने लोगों की हेल्प कर रही हूँ और बाकी चीजों में मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, तो ऐसा नहीं, ये मुकम्मल नेकी है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताई है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे यही तो लोग हैं और यही है जो मुत्तकी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। और आगे आयत नंबर 178 अल्हम्दुलिल्लाह हम करें, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, फिर आप लिखिए अपना नाम, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें पुकार रहे हैं, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, कुतिबा, फर्ज किया गया, अलैकुम, तुम पर, फर्ज किया गया तुम पर, अल क़िसास, किसास को, बदला लेने को फर्ज किया गया, फिल कत्ला, कत्ल के बारे में। देखिए ये आयत जो है ना, ये इतनी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूजुअली जब कभी बात होती है ना तो कहते हैं कि जो इस्लामिक जैसे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो शरिया का हुक्म दिए हुए, वो हमें लगता है ये तो बड़े सख्त हैं, ये कैसे नाफिज हो सकते हैं। अब आप देखिएगा, जरा गौर कीजिएगा इस आयत पे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं और हम क्या सोचते हैं, और हम क्यों शर्मिंदा होते हैं अपनी चीजों से, हम क्यों किसी को एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि इसमें कितनी खैर है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि फर्ज किया गया तुम पर बदला लेना कत्ल के बारे में, अल हुर्रो, आजाद के बदले में, बिल हुर्री, आजाद। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, फिर इंशाल्लाह इस आयत को डिस्कस करते हैं। आप देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी, अल्हम्दुलिल्लाह, और हम कर रहे हैं आयत किसास के बारे में। जो आयत है हम उसके बारे डिस्कस कर रहे हैं 178 में, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि आजाद के बदले में आजाद, वल अब्दू, और गुलाम के बदले में बिल अब्दी, गुलाम, वल उनसा, और औरत, बिल उनसा, औरत के बदले में, फमन, पस जो कोई, उफिया, माफ कर दिया गया, लहू, उसको, मिन अखीही, उसके भाई की तरफ से, शैयुन, कुछ भी, फत्तिबाउन, तो पैरवी करना है, बिल मारूफ, अच्छे तरीके से, व अदाउन, और अदा करना है, अलैहि, इसकी तरफ भी एहसान, अच्छे तरीके से, ज़ालिका, ये तखफीफुन, तखफीफ है, मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, वरहमा, और रहमत है, फमान तदा, पस जिसने ज्यादती की, बाद ज़ालिका, इसके बाद, फलहू, उसके लिए अज़ाबुन अलीम, दर्दनाक अज़ाब है। तो ये देखिए इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या कह रहे हैं कि वो लोग जो या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसास, के तुम पर किसास, बदला लेना। और अब उस जमाने में क्या होता था कि अगर किसी अमीर बंदे ने, किसी अमीर कबीला जैसे होता है, कबीले का भी डिफरेंट होता था, कि उसके बंदे ने किसी गरीब कबीले के बंदे को मार दिया, तो वो फिर क्या करते थे कि आके वो बदला लेते थे उनसे आके कि अच्छा जी ये तुम इतना पैसा ले लो और हमारी जान छोड़ दो, क्योंकि गरीब लोग होते थे, उन पे धौंस जमाते थे। और फिर अगर किसी गरीब बंदे ने किसी अमीर बंदे को मार दिया होता था, तो ना सिर्फ वो उनके पूरे कबीले को मार देते थे पकड़ के, उनकी पूरी जैसे जो उनके खानदान के लोग थे उनको मार देते थे। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतना बड़ा इंसाफ का लेवल यहाँ पे बता दिया कि देखो, जो आजाद अगर कोई कत्ल करेगा तो उसके बदले में आजाद ही कत्ल होगा। ऐसा नहीं है कि एक बंदे ने मारा तो तुम उसके पूरे कबीले को जाके मारना शुरू कर देते हो या उसके पूरे घर को खत्म कर देते हो। आज आप देखिए कि मुसलमानों में क्या है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या हुक्म दे रही है। अभी सेकंड पारा हम पढ़ रहे हैं और इसमें कितने अहकामात हम पे क्लियर हो जाते हैं। बिल अब्दू, और अगर किसी गुलाम ने कत्ल किया तो उसके बदले में बिल अब्दी, तो गुलाम ही कत्ल होगा। बल उनसा, और अगर किसी औरत ने कत्ल किया बिल उनसा, तो उसके बदले में औरत ही कत्ल होगी। फमन, पस जो कोई, उफिया लहू, पस जो कोई अगर माफ कर दे, हूँ उसको, जिसने कत्ल किया है ना, अगर कोई उसको माफ कर देता है, मीन्स यहाँ पे दय्यत कर दी। आपने ये पढ़ा, पिछले दिनों हमारे पाकिस्तान में भी टीवी में बड़ी खबरें आ रही थी
اور دیکھیے یہ حکم کیا ہے, یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم ہے. آپ دیت لے سکتے ہو, لیکن ہوتا ہے کیا کہ لینے والے پہ کتنے تانے دیتے ہیں, دیکھو ذرا اس نے پیسوں کی خاطر ایسے کر دیا, اور اس نے لالچی ہے, اس نے یہ کر دیا وہ کر دیا, لوگ اکسانا شروع کر دیتے ہیں. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی بتا رہے ہیں کہ فمن اوفی لہ من اخیہ شیء, اخی دیکھیں کتنا خوبصورت لفظ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں لے کے آئے ہیں کہ جس نے جو قتل ہو گیا نا, تو اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جس نے قتل کیا اپنے بھائی کو ہی قتل کیا بیسیکلی. مطلب ایسا نہیں ہے کہ وہ اب دشمن ہو گیا یا پھر سوسائٹی ختم ہو گئی. مسلمان, اب یہاں پہ بات تو مسلمان کی ہو رہی ہے نا, کہ اگر جھگڑا ہو گیا, اس نے قتل کر دیا تھا تو وہ تمہارا بھائی ہی نا. تو یہ ایکچولی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ لفظ لا کے ایک رحم کا وہ کہتے ہیں نا کوٹنگ کر رہے ہیں کہ اگر تمہاری آپس میں بات ہو جاتی ہے کہ تم نے دیت اتنی دیت دیتے ہو, تو اس میں اچھا اس زمانے میں دیت کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ خون بہا کی دیت کیا تھی کہ 100 اونٹ تھے. اور وہ آج کل آپ یہ دیکھو جیسے 1000 دینار ہوتے ہیں, تو آج کل کے زمانے میں وہ 4 کلو سونا ہے یا 30 کلو چاندی ہے. اور تیسرا, اب ایک تو یہ کہ آپ نے یہ بات کر لی, ٹھیک ہے جی, اگر دیت پہ آپ کی بات ٹھہر جاتی ہے تو آپ وہ ان کو پیسے دیتے ہیں تو وہ اس کو معاف کر دیتے ہیں, پھر قتل نہیں ہوگا. اور اگر پھر تیسری چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر آگے آتی ہے تو وہ میں انشاءاللہ آپ کو بتاتی ہوں. تو یہاں پہ یہ اصول بتایا گیا ہے کہ اگر ویسے تو آپ دیکھیں بدلہ لینے میں, جب میں یہ پوری آیت سمجھ رہی تھی اور میں نے اس کو کافی ڈیٹیل میں پڑھا, تو مجھے اتنی خوبصورتی سے یہ بات سمجھ آئی کہ دیکھیے اگر کوئی ایک کسی کو قتل کرتا ہے, اب یہ اصول جو ہے یہ آلریڈی جو اسلامک کنٹریز ہیں اس میں ہو رہا ہے. آلریڈی میں اس کے بارے میں پڑھی تھی کہ جدہ میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی نے کسی کو قتل کیا ہوتا ہے تو وہ چوراہے پہ لا کے جیسے اس کو قتل کرتے ہیں, تو پھر کتنے لوگ بچ جاتے ہیں. آپ کہنا بڑا آسان ہوتا ہے, نہیں یہ تو بڑی غلط بات ہے, ایسے کیسے کسی نے قتل کر دیا تو پھر غلطی ہو گئی, اب کسی کی جان لے لیں. جن کا بندہ قتل ہوتا ہے نا, کبھی آپ اس خاندان سے جا کے پوچھیں. اب ایک بندہ بھی ریسنٹلی آپ خبریں دیکھ رہے ہیں نا, آپ کو پتا ہے کہ میں کیا بات کر رہی ہوں. دیکھیے ایک انسان کیسے, اس کو پتا, اس کو ڈر نہیں ہے نا, اس کو پتا ہے کہ مجھے کیا ہوگا, تھوڑی دیر جیل میں بٹھا دیں گے, اس کے بعد مجھے چھوڑ دیں گے. اگر کسی کو یہ پتا ہو کہ اگر میں کسی کو قتل کروں گا تو چوراہے میں کھڑے کر کے مجھے قتل کیا جائے گا, تو پھر یہ کام کرتے ہوئے کوئی کروڑ دفعہ تو سوچے گا نا. ہم تو اتنی آسانی سے بات لے جاتے ہیں, اور پھر ایک کے بعد وہ دوسرے کو, وہی بندہ چل رہا پھر رہا ہوتا ہے لوگوں میں, پھر وہ اس کو ہمت ہو جاتی ہے, ایک دفعہ کیا تو وہ پھر دوسرے کے ساتھ بھی کر لیتا ہے. یہاں پہ آپ دیکھیے جن کے لوگوں گیس اسٹیشن میں کتنے لوگوں کے قتل ہوتے ہیں. میں جانتی ہوں ایک فیملی کو, اسی طرح سے ان کے ہسبینڈ بیٹھے ہوئے تھے, وہ آیا بچہ, ینگ بچہ تھا, چھوٹا بچہ جیسے ہوتا ہے, ہی کیم ان دا اس کا جو گروسری اسٹور تھا, اس نے آ کے دھڑ گولی ماری کیش رجسٹر سے کچھ پیسے لینے کے لیے, اور خاندان آج تک اتنے سالوں میں ابھی تک وہ ٹھیک نہیں ہو سکا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اصول جو ہیں وہ کہیں بھی آپ دیکھیے کہ اگر وہ ایک بندے کے ساتھ ایسے ہو نا, تو وہ کتنے لوگ جو بھی اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہوتے ہیں وہ کتنے ڈر جائیں گے. اب بھی کہا گیا کہ اگر تمہاری اس بات پہ دیت پہ بات ہو جاتی ہے کہ تم یہ کرتے ہو, تو پھر اس کی پیروی کرو, فاتباع بالمعروف, اچھے طریقے سے, واداء, اور اس کو ادا کر دینا ہے, الیہ, اس کی طرف جس کی طرف یہ دیت جانی ہے, بے احسان, احسان اچھے طریقے سے. تو ادا کر دینے میں احسان کا طریقہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بتا رہے ہیں اس میں یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کا بات ہوگی کہ ٹھیک ہے جی میرے پاس ابھی اتنے پیسے نہیں ہے لیکن میں ہر مہینے دے دوں گا یا میں 1 سال کے اندر پے کر دوں گا, لیکن جب پے کرنے کی باری آئی تو پھر آپ ان کو تنگ کرنا شروع کر دیا. لیکن اب جو کہہ رہے کہ جو آپ نے اب فیصلہ کر لیا ہے نا, تو اس کو اچھے طریقے کے ساتھ کرو تاکہ آگے بات خراب نہ ہو. ذالک, یہ تخفیف ہے, رعایت ہے, من ربکم, تمہارے رب کی طرف سے, ورحمت, اور یہ رحمت ہے. فمن اعتدى بعد ذلك, جو کوئی زیادتی کرے اس کے بعد, فلہ, اس کے لیے عذاب علیم, دردناک عذاب ہے. اور تیسرا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَكُمْ, اور تمہارے لیے فی القصاص, بدلہ لینے میں, حیات, زندگی ہے, یا اولی الالباب, اے عقل مندو, لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی اختیار کرو, تاکہ تم بچ جاؤ. دیکھیے بنانے والا جس نے انسان کو بنایا ہے, جس نے ہماری پوری مشینری بنائی ہے نا, اس کو سب پتا ہے کہ اگر ایک دفعہ تم بدلہ لے لو گے تو تمہاری باقی لوگوں کی زندگی بچ جائے گی.
और यही बात कही है। और फिर कहते हैं कि अगर तुम उसको माफ कर देते हो ना, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं वो जो पैसा, अगर फॉर एग्जाम्पल कोई बहुत अल्लाह वाले हैं, बड़े, उनको अल्लाह का खौफ भी है, वो ये सोचते हैं कि चलो अब हमारा तो नुकसान हो गया, अब वो जो जिसने किया है अगर उससे गलती से भी हो गया और वो पछता भी रहे हैं, या कोई भी ऐसी रीजन हो सकती है, और ये माफ कर देते हैं, वो नहीं पैसा दे सक रहे, दैयत नहीं पे कर सकते, तो वो उसको माफ कर देते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि ये तुम्हारे लिए ये भी बेहतर है, और ये जो तुमने माफ किया ना, वो पैसा जो तुमने उसको माफ किया, ये तुम्हारा कुफारा बन जाएगा तुम्हारे गुनाहों का, और क़यामत के दिन तुम्हें इसका बदला मिलेगा। अल्लाह अकबर। अब हम कर रहे हैं आयत नंबर 180। अल्हम्दुलिल्लाह। कुतिबा, लिखा गया, फर्ज कर दिया गया, अलैकुम, तुम पर, इजा, जब, हादरा, आप पहुंचे, अहदकुम, तुम में से किसी एक को, अलमौता, मौत, इन अगर तारका, वो छोड़े, खैरुन, माल, वसीयतुन, वसीयत है। अब देखिए ये जो मैं अभी आयत पढ़ रही हूँ, ये आयत एक्चुअली मनसूख हो चुकी है। मैंने आपको शुरू में बताया था कि कुरान में कुछ नासिख मनसूख है, तो इंशाल्लाह जहां जहां आएंगे वो मैं आपको बताती रहूंगी। तो पहले ये हुक्म था कि जो भी माल छोड़ दो तो उसकी वसीयत करना है, लिल वालिदैन, वालिदैन के लिए, वल अक़रबीना, और रिश्तेदारों के लिए, करीबी रिश्तेदार। देखिए उस जमाने में ये हुआ करता था, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस जमाने में यही हुक्म दिया हुआ था कि जो वसीयत है, जो माल तुम छोड़ के जा रहे हो, उसमें कराबतदारों का भी रिश्ता है। बिल मारूफी, अच्छे तरीके से, हक़्क़ुन, हक है, अलल मुत्तकीन, मुत्तकियों पे ये हक है कि ये अपनी, जब वो उनका वक्त आ जाता है, जैसे पता होता है कि अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ, या कोई अल्लाह ना करे कोई बीमारी ऐसी आ जाती है कि अब मेरे पास थोड़ा वक्त है, तो वसीयत कर दो कि अपने माल को, कि अपने वालिदैन और जो रिश्तेदार अराउंड है उनके लिए अच्छे तरीके से, ये मुत्तकियों का ये हक भी है। फमन, पस जो कि बदलहू, बदल दे, हु की ज़मीर जारी है वसीयत की तरफ, जो कोई इस वसीयत को बदल दे, बाद मा समिअहू, इसके बाद कि उसने सुना उसको। अब देखिए सुना उसको, उसने वसीयत अभी लिखी नहीं है, यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक सेकंड भी बात लेके आ रहे हैं कि अगर उसने नहीं लिखी, अगर इवन उसने कहा है, सुना है, तो भी फ़इन्नमा, तो बेशक सिर्फ इस्मुहु, तो उसका गुनाह, अलल्लज़ीना, उन लोगों पर है, युबद्दिलूनहु, जो उसको बदल देते हैं। तो वो कहे कि प्रूफ तो है कोई नहीं, इसने तो मुझे ही कहा था, तो अब मैं तो रिश्तेदार हूं, तो मुझे ज्यादा माल मिल जाए, या जो भी उसकी वसीयत को बदलना चाहता है। तो अगर उसने सुना था और उसने वसीयत नहीं बताया और उसने उसको बदल दिया, तो उसका गुनाह उस पे है। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, समीउन, सुनने वाला है, अलीमुन, और जानने वाला है। अच्छा जी, अब अगली आयत है 182। फमन, पस जिसे खौफ, डर हो, मिन मोहसिन, वसीयत करने वाले से, जनफन, जनफन होता है कि तरफदारी को कहते हैं, तरफदारी का, औ इस्मन, या गुनाह का, फ़अस्लहा, तो वो सुलह, वो ठीक कर दे, इसमें से इस्लाह कर दे, बैनहुम, इनके दरमियान, फला, तो नहीं, इस्मा, गुनाह, अलैहि, इस पर, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, गफूरुर रहीम, बख्शने वाला और रहम करने वाला है। अब देखिए इसमें ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि अगर ये कि जिसने वसीयत की है उसने ठीक वसीयत नहीं की, इस्लाम के मुताबिक, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक वसीयत नहीं की हुई है, तो फिर उसके बाद जो उसकी फैमिली में जो बड़े हैं, जिनको इन बात की खबर है और वो ये जानते हैं, अगर वो उसको चेंज कर देते हैं कि नहीं जी ये हक इसका है, ये हक इसका, ये हक इसका है, तो उन पर गुनाह नहीं है। अब देखिए इसके बाद जो असल हुक्म है वो क्या है, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है वसीयत। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बाज लोग 70-80 साल जो उम्र पाते हैं, सारी उम्र नेकी का काम करते हैं और आखिर में गलत फैसला कर देते हैं वसीयत के बारे में, या जो भी उन्होंने डिवीजन करनी है उसके बारे में, तो वो दोज़ख में चले जाते हैं। और बाज लोग सारी जिंदगी छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं उनसे, ना बड़ी गलतियां, छोटे छोटे गुनाह उनसे होते रहते हैं, लेकिन आखिर में वो असल फैसला, सही फैसला कर जाते हैं और जन्नत के हकदार बन जाते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। या अय्युहल्लज़ीना, अब ये वो हुक्म है जो पहला मनसूख हो गया, तो असल में क्या हुक्म आया था, और आपको मैं पहले से बता दूं कि वसीयत में यह है कि आप सिर्फ 1/3 की वसीयत कर सकते हैं, सिर्फ 1/3 की वसीयत कर सकते हैं, और वो भी काफी होती है कि, और वो जो 1/3 की वसीयत है ना, वो आप उनके लिए कर सकते हो जो आप
उसमें हिस्सेदार, जो देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आगे आएगा वसीयत का बहुत डिटेल अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया। अल्लाह ताला ने सारे जिसका कितना हिस्सा होना चाहिए, कितना नहीं होना चाहिए, पूरी डिटेल है सूरत बकरा में और कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दे दी है। अब ये है कि वसीयत जो 1/3 की करते हैं तो आप जिनका हिस्सा मुकर्रर हो चुका है उनके लिए नहीं कर सकते आप वो वसीयत। जैसे आपके रिश्तेदार उसके अंदर डेफिनेटली नहीं है, अब ये नहीं जो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला का फाइनल हुक्म आ गया तो आप उनके लिए, आपको पता है कि रिश्तेदारों में ये गरीब था या कोई ऐसे लोग हैं जिनको आप देना चाहते हो या किसी नेकी के काम में देना चाहते हो, सदका जारिया के लिए देना चाहते हो, तो 1/3 की वसीयत आप कर सकते हो, आप सारे की नहीं कर सकते हो। ये हम टॉकिंग अबाउट इस्लामिक तरीके से। डेफिनेटली आप अमेरिका में रहते हैं या कुछ है, वहां तो आपको वसीयत लिखनी होती है और आपको बताना होता है, वरना तो यहाँ का लॉ फर्क है। लेकिन अब जब आप वसीयत भी लिखो तो इवन दो आप तो मुसलमान हैं ना, तो इवन दो आप अमेरिका में हैं तो आप लिखेंगे जब वसीयत, तो आपको ये चीजों को ध्यान में रखने के अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या डिवीजन दिया है। ठीक है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, कुतिबा फर्ज किया गया, अलैकुम तुम पे अस्सियाम, ओ सॉरी ये वाला अब वो मैंने आपको जो बताया है, ये मैंने आपको वसीयत के बारे में जो आगे इसका हुक्म आएगा, क्योंकि ये हुक्म कैंसिल हो गया है तो जो असल में इसका हुक्म आएगा वो इसके बाद आएगा, तो मैंने अभी आपको पहले उसके बता दिया है। अब यहाँ पे जो आ रहा है कि रोजों के बारे में, ये जो मैंने आपको बताया ना 1/3 का, इंशाल्लाह ये इसकी डिटेल जहाँ पे आएगी तो ये आप खुद भी रिसर्च कर सकते हो और आपको बहुत मजा आएगा, क्योंकि बहुत से लोगों को नहीं पता होता वसीयत के बारे में। जब डिवीजन करनी होती है तो फिर हम मुश्किल में आ जाते हैं। और मैं बहुत खूबसूरत एक बात मुझे जब समझ आई, जब मैं ये चैप्टर पढ़ रही थी, कि हमारे टीचर बताया करते थे कि देखिए माँ बाप सारी उम्र पैसा जमा करते हैं, खुद जो भी जितना भी खर्चा, ये जमीन ले ली, वो घर ले लिया, वो कारोबार में ये मुनाफा ले लिया, वहां पे होटल्स बाय कर लिए, फॉर एग्जाम्पल वट एवर, जो भी अपनी हैसियत के मुताबिक ये हमारे बच्चों के काम आएंगे। और जैसे ही उनका वक्त खत्म होता है, आप देखिए उन्हीं पैसों में से वही पैसा जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया कि कहाँ का खर्च करना है, नहीं करते ना, और वो जमा करें, वही पैसा आप औलाद में जब आता है, जब डिवीजन की बारी आती है तो बहन भाइयों एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं, वही गर्दनें उड़ा देते हैं एक दूसरे की, उसी पैसे की खातिर जिसको आपने औलाद की बेहतरी के लिए आप सोच के जमा किया होता है, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यूं ही तो नहीं आपने बताया सारा कुछ कि क्या करना है क्या नहीं करना। जब हम अपनी मर्जियां शामिल करते हैं तो फिर यही चीजें आती हैं। इंशाल्लाह अगली दफा हम रोजों के बारे में पढ़ेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या हुक्म दिया है, क्योंकि इंशाल्लाह रोजे भी आने वाले हैं, तो फिर हम इसके बारे में डिटेल पढ़ेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि नजर बरहक है, और बहुत डर लगता है जब हम ये सुनते हैं, और क्योंकि ये हदीस है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ऊंट को, मतलब सेहतमंद ऊंट है, ऊंट